ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير الآية اس اتوار کو سنڈے والے دن جو ہے عصر کی نماز کے بعد دو افراد آئے تھے مجھ سے ملنے کے لیے ایک ان میں یو کے سے تھے ایک پتہ نہیں کہاں سے تھے شاید کراچی گئی تھے تو جیسے ہی وہ آئے تو چونکہ بغیر اطلاع کے آئے تھے تو ایک دم مجھے کچھ عجیب سا محسوس ہونے لگتا ہے کوئی بغیر اطلاع کے آ جائے نا تو میں نے ان کو اسی وقت واپس کر دیا بعد میں مجھے بڑا افسوس ہوا میں نے ان کے پیچھے بندہ بھی بھیجا کہ یار بلا کے لاؤ بیچارے اتنی عقیدت میں آئے تو وہ اگر یہاں ہیں تو وہ بیان کے بعد مجھ سے ملیں اور اگر یہاں نہیں ہیں کہیں لائیو بیان سن رہے ہیں یا ریکارڈنگ بیان سنیں گے تو وہ آ جائیں ملنے کے لیے میری طرف سے ان کی دعوت ہے سمجھ رہے ہیں کیونکہ بہت زیادہ ان کی عزت ہو گئی تھی یعنی بے عزتی ہو گئی تھی بے عزتی تو نہیں ہوئی تھی میں نے ان سے ایک معذرت کر لی تھی لیکن وہ بیچارے بڑی عقیدت سے آئے تھے تو ان کو میں نے اسی وقت ہی چلتا کر دیا تھا بھائی وہ مجھے بڑی بعد میں افسوس ہوا تو وہ میرا بیان سن رہے ہیں یہاں بیٹھے ہوئے تو ذرا ہاتھ کھڑا کر دیں یہاں کہیں نہیں بیٹھے ہوئے تو نہیں ہیں تو وہ اگر کہیں ریکارڈنگ بیان سنتے ہیں وہ تو وہ دوبارہ رابطہ کریں باقی ایک دیکھو اصول یاد رکھو جب بھی کسی سے ملنے کے لیے جاؤ تو پہلے اجازت لو اس سے وقت لو ایسے ہی نہیں بہت اس سے جو ہے نا تکلیف ہوتی ہے کیونکہ مل گئی جزاک کیونکہ اس میں آپ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ پہلے آدمی ہیں جو ملنے کے لیے آ رہے ہیں دن میں 100 آدمی اسی طرح سے ایک ایک منٹ کہہ کے آ رہے ہوتے ہیں شروع میں تو میں یہ سوچتا تھا تکبر نہ ہو جائے اور یہ وہ نہ ہو جائے یہ نہ ہو جائے اللہ کا عذاب نہ آ جائے تو ملتا تھا پھر ہوتے ہوئے مجھے اندازہ ہوا کہ میرا دماغ کیا ہو رہا ہے ڈپریشن میں جا رہا ہوں میں تو کہیں بھی آدمی کہیں بھی کچھ یعنی بیٹھ بھی نہیں سکتا کہیں ایسے گھومنے کے لیے تھوڑا سا نکلا نا تھوڑا سا سانس لے لوں ہوا میں تو 10-5-6 آدمی آ جاتے ہیں تھوڑا سا ٹائم چاہیے تو بھائی جو آدمی گھوم رہا ہے اس کو گھومنے دو آرام سے کہیں بیٹھا ہوا ہے بیٹھنے دو آرام سے سمجھ رہے ہیں اور دیکھو ویسے ایک اصول اور آداب کی بات ہے یہ ویسے بھی معاشرت کے آداب میں سے ہے کوئی بھی کہیں بیٹھا ہے نا تو اس کی پرمیشن کے بغیر اس کے کام میں دخل اندازی نہیں دینی چاہیے جیسے کبھی ایک آدھ دفعہ دوست کے ساتھ کبھی عصر کے بعد یہاں کوئی لسی کی دکان ہے وہاں چلا گیا میں اب میں بیٹھا ہوں تھوڑا سا دماغ کو سکون ملے گا جو بھی گزر رہا ہے آئے گا مسافہ لازمی کرے گا وہ تو اپنے لحاظ سے عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں لیکن اس طرح سے آدمی کی پھر وہ تفریح کی ایسی کی تیسی ہو جاتی ہے پھر بیٹھ بھی جاتے ہیں اب کسی دوست کے ساتھ گئے ہیں تو کچھ گپ شپ کے لیے موڈ اچھا ہوتا ہے آدمی کا چلو ادھر ادھر کی باتیں کرے گا اب وہ تیسرا بھی آگے بیٹھ گیا وہ پولیس بلانی پڑ رہی ہے اس کو اٹھانے کے لیے تو مجھے ایک دوست ہیں ہمارے یورپ سے آئے ہیں بڑی اچھی دوستی ہے ان سے وہ کہنے لگے یورپ میں اس حرکت کو انتہائی معیوب سمجھا جاتا ہے وہاں کوئی بھی مشہور آدمی کہیں بھی بیٹھا ہوا ہو تو لوگ انٹرفیئر نہیں کرتے کتنا ہی مشہور ہو کہتے ہیں بھائی بیٹھا ہوا ہے ٹھیک ہے بہت آنکھوں سے آنکھیں ٹکرا گئیں تو سلام کر لیا بس سلام ضرور کرنا چاہیے اگر آئی کانٹیکٹ ہو جائے آئی کانٹیکٹ نہیں ہوا ہے تو وہیں سے پتلی گلی سے نکل لو وہ بیٹھے ہوئے بیٹھنے دو آرام سے ورنہ آدمی کہیں بھی جانے کے قابل نہ بیٹھنے کے قابل اپنے گھر میں باؤنڈ ہو کے رہ جاتا ہے بالکل اب میں عصر کے بعد نکلتا ہوں اپنی بکری کی خیریت معلوم کرنے کے لیے بکریاں بھی پالی ہوئی ہیں نا تھوڑا سا آدمی تھوڑا سا گھاس واس ان کی خیریت پھر وہاں سے کوئی آ رہا ہے کوئی وہاں سے آ رہا ہے اب آدمی ان کے سامنے بکری سے ہیلو ہائے نہیں کر سکتا نا بولیں گے اتنے بڑے مفتی صاحب ہیں بکری سے دیکھو ہیلو ہائے کر رہے ہیں تو انسان کی اپنی پرائیویسی ہوتی ہے کچھ اس کی پرائیویٹ لائف بھی ہوتی ہے نماز میں مجھے آنا پڑتا ہے جیسے ہی نماز پڑھ کے نکلتا ہوں دو چار آدمی
آپ سے دو منٹ چاہیے مصاف، تو اس سے دیکھو یہ ہے تو عقیدت محبت کی بات ہے. ہم جیسے نالائقوں سے کوئی عقیدت کر رہا ہے، مجھے تو شرم آتی ہے کہ ہم جیسے نالائقوں کے پاس کچھ بھی نہیں ہے پھر بھی لوگ اللہ کے لیے محبت کر رہے ہیں، تو اس محبت کی قدر تو دل سے دس دفعہ کرتے ہیں، لیکن یہ اظہار محبت کا طریقہ خاندانی بولو بھائی نہیں. تو ملاقات کا ٹائم لے کے آئیں، اگر فون پہ رابطہ نہیں ہو رہا تو جب تک نہیں ہو رہا نہیں کریں، جب رابطہ ہو جائے. تو میں نے کال ٹائمنگ بتائی ہوئی ہے رات 10 سے پونے 11 اتوار کے علاوہ، اس میں جب تک کوئی خاص ایمرجنسی نہیں ہوتی میں کال ریسیو کرتا ہوں، اگر کبھی ایمرجنسی ہو گئی تو ریسیو نہیں کرتا. تو اس دوران آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اس میں جب رابطہ ہوگا تو آپ نے بتانا ہے کہ بھائی کیوں آنا چاہتے ہیں، کیوں کا پہلے جواب مل جائے، کیونکہ بہت سے مسائل ٹیلی فون پہ ہی حل ہو جاتے ہیں. اب دیکھو یہ معاشرت کے آداب ہیں، آپس میں رہن سہن کے آداب ہیں، اس سے خود بھی آپ کو تکلیف نہیں ہوگی دوسرے کو بھی نہیں ہوگی. اب میں ایک واقعہ سناتا ہوں، 2 ہفتے پہلے میں ابھی درس دوں گا ابھی انشاءاللہ، یہ چھوٹا سا میں درس ابھی شروع کروں گا سورہ ملک پہ. چند دن پہلے کسی نے فون کیا، وہ تھے بھی میرے جاننے والے، مسلسل ٹائم لینے کا کر رہے ہیں مسلسل. میں نے کہا بھائی فون پہ بتا دیں کیوں ملنا چاہتے ہیں. نہیں نہیں وہ اتنی امپورٹنٹ بات ہے ملاقات کے بغیر نہیں ہو سکتی. میں نے کہا مجھے تھوڑا سا تو اشارہ دینا. میں نے اگر سمجھا کہ ملاقات کے بغیر نہیں ہو سکتی تو پھر میں ٹائم دے دوں گا اور ہو سکتا ہے فون پہ ہی نمٹا دوں. کہنے نہیں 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 مجھے آپ سے ملنا ہے. میں نے کہا یار بیچارے کو کوئی ایمرجنسی ہوگی، میں نے ٹائم دے دیا، اب میں بھی اس ٹائم پہ پھر باؤنڈ ہو کے بیٹھ جاتا ہوں. وہ آئے اتنی دور سے آئے بیچارے، راستہ تلاش کرتے گوگل میپ یہ وہ انڈا موڑ سب سے پوچھتے پوچھتے الفلائیہ پہنچ گئے. جب پہنچے ہیں تو میں ان کے پاس بیٹھا، جی ارشاد چائے پئیں گے ٹھنڈا پئیں گے جی یہ پئیں گے، مطلب ان کا یہ تھا خون پئیں گے آپ کا، ویسے ہی مزاق کر رہا ہوں یعنی. تو میں نے کہا جی ماشاءاللہ کیسے ہے؟ کہہ رہے ہیں حضرت میں دوسری شادی کرنا چاہتا ہوں، کوئی رشتہ بتا دیں. میں نے کہا یار دیکھو رشتہ بتانے کے لیے وہاں سے یہاں آنے کی ضرورت نہیں تھی، مجھے یہ کہہ دیتے کہ رشتہ بتانا تو میں آپ کو بتا دیتا کہ میں رشتے نہیں کراتا، رشتے کرانے کے لیے یہ نمبر ہے میرے ریفرنس سے آپ ان سے بات کریں. اور چونکہ میں آپ کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں، آپ نے ایک شریف آدمی ہیں، تو میرے ریفرنس ان سے آپ بات کر لیں کہ بھائی یہ مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، یہ 2 نمبر آدمی نہیں ہے. تو میں مانتا تھا 2 نمبر نہیں ہے وہ، تو میں آپ کی سفارش بھی کر دیتا تو فون پہ سارے کام ہو جاتے. البتہ کسی کا مقصد صرف ملاقات ہی ہے، وہ یہ پھر یہ نہ کہ کوئی کام ہے، کہ بس مقصد ملاقات ہی ہے، تو پھر میں خود دیکھ لوں گا کہ بھائی ملاقات بھی کی جا سکتی ہے، کہ اگر محبت میں ملنا چاہ رہا ہے تو کوئی غلط بات نہیں ہے. لیکن پہلے سے ذہن میں ہوگا کہ اس کا مقصد صرف اور صرف کیا ہے، ملاقات. یہ بھی اچھی بات ہے، کیونکہ جب کوئی ملاقات کرنے آتا ہے تو صرف اس کو فائدہ نہیں ہوتا، مجھے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے. مجھے فائدہ یہ ہوتا ہے کہ مختلف ڈیزائن کے لوگ جب ہمارے پاس آئیں گے تو ہماری نالج میں اضافہ ہوگا، تجربے میں اضافہ ہوتا ہے. خاص طور پر دوسرے ملک سے جو لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں میں ان کو کبھی بھی منع بولو بھائی نہیں کرتا، کبھی بھی منع نہیں کرتا، لیکن میں ان کو ایسا ٹائم دیتا ہوں کہ میں سہولت سے اس میں ان کے ساتھ تسلی سے بیٹھ. کوئی ڈاکٹر ملنے کے لیے آئے کبھی بھی منع نہیں کرتا، کیونکہ میں پھر اس ڈاکٹر کو نچوڑ لیتا ہوں. صحیح ہے نا، دمبے کی چربی، ہاں بھائی کیا آپ لوگ کیا، میں چربی پر اتنا اچھا بیان کیا، آپ لوگ کیوں اس پر وہ اعتراض کر رہے ہو بھائی. ابھی کوئی فٹنس کے ماہر تھے شاید یہاں بیان میں بیٹھے ہوئے ہوں، بڑی کئی ملکوں کی ڈگری ہیں ان کے پاس، بہت سارے ممالک کی ڈگریاں ہیں ان کے پاس، وہ ٹرینر ہیں، ان کا کام ہے لوگوں کو کیا رکھنا، ٹرین کرنا، ان کی فٹنس پر ان کو بہت سارے کورسز کیے ہوئے ہیں اور بہت اچھی ڈگری ہیں ان کے پاس، بہت معلومات ہیں. ملنے کے لیے آئے تو میں نے ان کو ٹائم دیا، مجھے پتہ چلا، تو پھر میں نے کہا اب میں آپ سے ملنے کے لیے کب آؤں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کیونکہ اس طرح کے لوگوں سے ملنے سے آپ کی معلومات بڑھتی ہیں. خاص طور پہ دوسرے ملکوں والوں سے جب ملاقات ہوتی ہے تو دنیا کا پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں کیا ہو رہا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ جو بیچارہ یہیں سے آ رہا ہے اور اس کے پاس نالج نہیں ہے اس سے نہ ملو، ہر طرح کے طبقے سے میں کوشش کرتا ہوں ملوں، غربا سے بھی، مساکین سے بھی، جو بیچارے جوتے گانٹھنے والے موچی ہیں ان سے بھی ملتا ہوں. یعنی میں نے کوئی ایسا نہیں رکھا ہوا معیار کہ یہ اس کیٹیگری کے لوگ آئیں گے تو ان کو ٹائم دوں گا، لو لیول کے لوگوں کو ٹائم نہیں دوں گا، ایسا الحمدللہ نہیں ہے.
لیکن ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کا ملاقات کا مقصد کیا ہے. تو پھر الاہم فل اہم اس کے تحت اس کو ٹائم دے دیا جاتا ہے کہ بھائی یہ آدمی ہے اس کو ٹائم دینا ہے, ابھی یہ ہماری مصروفیت ہے تو اس کے حساب سے ہم اس کو یہ والا ٹائم دے دیتے ہیں. تو کوئی بھی ہے تو وہ یہ نہ کہے کہ میرا کوئی مسئلہ ہے, یہ کہے کہ میں نے صرف کیا کرنی ہے ملاقات, تو پھر اس کے لیے گریوی والے ٹائم ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ گریوی والے ٹائم جس میں آدمی مصروف نہیں ہوتا, اس میں اس کو بکری کی جب خیریت معلوم کی جائے گی اس وقت بھی بلایا جا سکتا ہے کہ بھائی اب کوئی کام نہیں ہے, چلو یار تھوڑا سا آ جاؤ ہمارے ساتھ, تم بھی بکری ٹہل لیں. کیا خیال ہے بکری کو ٹہلانے؟ بعض لوگ ایسے ہیں جو ملاقات کا ٹائم مانگتے ہیں, بہت قریبی ہیں, تو میں کہتا ہوں آ جاؤ, ایسے ٹائم پہ بلاتا ہوں کہ اس وقت گھر کا سودا سلف خریدنا ہوتا ہے, تو بائک پہ اپنے ساتھ پیچھے بٹھا لیا. بھائی تمہارا کوئی مقصد تو ہے نہیں نا, تھوڑا سا ٹائم پاس کرنا ہے تو آ جاؤ بیٹھ جاؤ, ٹماٹر لینے چلتے ہیں اکٹھے. تو اس میں کیا ہوتا ہے, وہ بھی خوش ہو جاتا ہے کہ بے تکلفی میں گپ شپ بھی ہو جاتی ہے, ٹماٹر بھی آ گئے, دہی بھی آ گئی, انڈے بھی آ گئے, ڈبل روٹی بھی آ گئی اور ٹائم بھی بچ گیا. ہاں کسی کا کوئی خاص مقصد کے لیے آیا ہے, اہم ٹاپک پر بات کرنی ہے, اس کو آپ ٹماٹر لینے اپنے ساتھ نہیں لے, پھر اس کو وہ ٹائم. تو جو سب سے آسان ٹائم ہوتا ہے نا, جو صرف زیارت کے لیے آ رہا ہے, صرف ملنے, وہ میرے لیے سب سے آسان ہوتا ہے. اس میں پھر یہ ہے کہ بھائی ہم انڈے لینے جا رہے ہیں, آپ ہمارے ساتھ بائک پہ بیٹھ جائیں, بلکہ بہتر ہے یہ پیسے پکڑیں, یہاں سے دو درجن انڈے لے آئیں, ٹھیک ہے نا. تو اس میں ہمارا کام بھی ہو جائے گا, اور پھر جب انڈے لے کر آئیں تو اب آپ کے لیے جو چائے بنے گی اس کے لیے دودھ بھی یہ پیسے آپ لے لیں اور خود ہی لیتے آئیں, تو تھوڑی سی پھر خدمت بھی تو کرو نا, فری پھوکڑ میں آپ بس آ رہے ہو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے, یہ آپس کے رہن سہن کے کیا ہیں, آداب ہیں. اس سے انسان خود بھی سہولت میں رہتا ہے اور سامنے والا بھی سہولت میں رہتا ہے, اور بے تکلف سے انسان کیا رہے, بولو بھائی, دور رہے بالکل. تو تکلفات میں ہم جو ہے نا, مجھے اب میں ایک ٹائم دیتا ہوں, ایک وہ ادھر سے وہ آ گیا, ادھر سے ابھی ایک لانڈی سے آیا ہوں, میں کورنگی سے آیا ہوں. اب لانڈی والے کو بیچارے کو کیسے واپس بھیجے آدمی, نہیں بھیجو تو مصیبت, بھیجو تو مسئلہ, وہ کہہ گئے بد اخلاق ہوتے ہیں مولانا لوگ. تو اس کی کوشش کیا کریں, سمجھ رہے ہیں بات کو کہ نہیں سمجھ رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمد للہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم. ابھی دیکھو جاپان سے جماعت آئی ہوئی تھی, اچھا ہوا وہ بیٹھے ہوئے بھی ہیں, تو مجھے ان سے بڑا فائدہ ہوا. اوریجنل جیپنیز یہاں بیٹھے ہوئے ہیں بیان میں, اردو بھی آتی ہے ان کو, ٹوٹی پھوٹی تبلیغ میں سیکھی ہے, تو وہ تو وہیں کے پیدائشی ہیں. میں نے انہوں نے مجھے بتایا کہ جاپان کے بارے میں جو آپ نے بیان کیا نا, وہ بالکل صحیح بیان کیا. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ وہ کیا بیان تھا, ابھی میں اس کو ریپیٹ نہیں کروں گا ورنہ میرا موضوع کیا ہو جائے گا, چینج. سمجھ رہے ہیں؟ وہ جو نسل روکنے والی بات میں نے کی اور اس کا وہاں کیا نقصان ہو رہا ہے ان ملکوں میں جہاں نسلیں روکی ہیں, تو وہ مقامی ہیں وہاں کے, نیشنل ہیں, انہوں نے بتایا کہ آپ کی بات 100% بولو بھائی درست ہے. یہ صرف دور کے ڈھول ہیں سہانے, اور انہوں نے یہ بھی بتایا, بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور میں نے ان کی دعوت رکھی ہے, ابھی بیان کے بعد کیا رکھی ہے ان کی, تو دیکھو خاندانی زیارت ہو گئی نا, تمیز سے ٹائم لے لیا نا پہلے, تو میں نے کہا میں مزید جاپان کو کنگھالوں گا, ٹھیک ہے نا. تو بلکہ میں نے ان سے یہ کہا تھا کہ آپ یہاں آئیں اور کارگزاری سنائیں, جو میرا بیان میں نے کیا تھا جاپان کے بارے میں اور ان کنٹریز کے بارے میں جہاں نسل روکی جا رہی ہے, تو نسل روکنے کے ان کو کیا نقصان ہوئے, یہ آپ اپنی زبان میں چنگ پونگ کر کے بیان کریں. پہلے چنگ پونگ کر کے بیان کریں, پھر اس کا اردو میں ترجمہ کریں, پھر لوگوں کو یقین آئے گا. کیا خیال ہے کہ خواتین کے کتنے حقوق ہیں ان ملکوں میں, ہیں بھائی, اور مردوں کے کتنے مزے ہیں. لیبل ہے ویمن رائٹس کا, حقوق نسواں کا لیبل بہت اچھا ہے, عملاً عورتوں کی زندگی بولو بھائی برباد. باقی یہ مطلب نہیں کہ جاپانیوں میں کوئی خوبی نہیں ہے, بہت سی چیزوں میں وہ ہم سے بہت اچھے ہیں, ایک نمبر ہوتے ہیں, لائن میں لگتے ہیں, تمیز سے زندگی گزارتے ہیں, تو بہت ساری چیزیں بہت اچھی ہیں, لیکن چونکہ اسلام نہیں ہے, مذہب نہیں ہے, تو یوں کہہ سکتے ہیں اتنے اچھے ہو کے بھی برباد ہو رہے ہیں. اگر مذہب ہوتا تو پھر بہت آگے جاتے وہ, تو مذہب نہ ہونے کی وجہ سے. انہوں نے بتایا کہ ڈپریشن کے سب سے زیادہ ہسپتال جاپان میں, حالانکہ سب سے زیادہ ترقی یافتہ قوم ہے مگر ڈپریشن کے مریض سب سے زیادہ کہاں ہیں, بولو نا یار, جاپان میں سب سے زیادہ. تو خودکشیاں سب سے زیادہ
ان کی رپورٹ تھی جاپان میں, لیکن میرا خیال ہے سویڈن کے بعد دوسرے نمبر پہ آتا ہے جاپان. جیسے کرپشن میں ہم لوگ پہلے نمبر پہ الحمدللہ نہیں ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں نے ان سے کہا, لیکن پھر وہ خطرہ یہ تھا کہ خام خواہ میں ایسا نہ ہو کہ وہاں جائیں تو جاپانی گورنمنٹ ان کو تنگ کرے پھر کہ ہمارے بارے میں کیا رپورٹ پیش کر کے آئے ہو. تو اس طرح کے لوگوں سے میں خود ملتا ہوں, ملنا چاہتا ہوں. تو ایک اس کے تحت ہو, شیڈول کے تحت. اچھا, بات سے بات نکلی ہے تو دیکھو کتنا اچھا کام کیا. تبلیغ کی برکت دیکھو آپ کہاں کہاں پہنچی ہوئی ہے. وہ تبلیغ کی برکت ہے کہ ان کو اردو بھی آ گئی. اور یہ میں نے بیان میں کہا تھا نا کہ تبلیغی جماعت کے جہاں دین دنیا میں پھیل رہا ہے, اردو زبان بھی پھیل رہی ہے. تو اس کے ایک جیتا جاگتا ثبوت. کیا خیال ہے بھائی؟ وہ ٹھیک ہے ان کے فادر جو ہیں اردو اسپیکنگ ہیں, مدر جیپنیز ہیں, مگر پھر بھی انسان کی جو زبان ہوتی ہے وہ مدر لینگویج ہوتی ہے. فادر تو خود وہاں پہ جیپنیز زبان بولتے ہیں نا, کیا خیال ہے؟ وہیں جیپنیز بولیں گے نا. اس کے باوجود تبلیغ کی برکت ہے کہ اردو. تو یہ اردو اسپیکنگ لوگوں پر تبلیغ کا الگ سے ایک احسان ہے کہ ان کی زبان کو دنیا میں بول لو یار پروموٹ کر رہے ہیں, پھیلا رہے ہیں اس زبان. خیر یہ تو قصے چلتے ہی رہتے ہیں. تو میں نے سورہ ملک کی تفسیر بیان کر رہا تھا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ اہل جہنم جب جہنم کے قریب جائیں گے تو جہنم کے داروغہ ان سے پوچھیں گے الم یاتیکم نذیر, کہ تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا. وہ کہیں گے ہاں مگر ہم نے اس کا انکار کیا. آگے یہ آیت تو ہو گئی تھی, آگے ہے لو کنا نسمع. یہ بچے کیوں شور کر رہے ہیں بھائی؟ لو کنا نسمع او نعقل ما کنا فی اصحاب السعیر, اگر ہم سنتے یا عقل سے کام لیتے تو جہنم میں نہیں جاتے. بڑی زبردست آیت ہے. اس سے پتا چلا کہ جہنمی کیا کہیں گے, دو مسٹیک ہوئی ہیں ہم سے, سننے میں غلطی کی ہے اور سمجھنے میں غلطی. پتا چلا انسان کہیں بھی پہنچتا ہے نا, حق تک پہنچنے کے لیے اس کو اپنے کان صحیح رکھنے پڑتے ہیں, کانوں کا استعمال صحیح اور سوچنے کا استعمال. اگر سوچے گا درست مگر سنے گا درست نہیں, پھر بھی گڑبڑ ہوگی. اگر سنے گا درست مگر سوچے گا درست نہیں, پھر بھی کیا کرے گا؟ مجھے تو لگ رہا ہے نا آپ سوچ رہے ہیں نہ سن رہے ہیں. بھائی ایک کیمرہ جو ایسا لگاؤ یار جو پبلک بھی آ جایا کرے اس میں. میں بار بار بولتا ہوں بولو نا بھائی بولو نا بھائی, پھر بھی کیمرے میں آواز نہیں آتی نا, مجھے تو پھر بھی آ جاتی ہے. لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کوئی جنات بیٹھے ہیں کیا ہے, یہ ہے ڈرامے تو نہیں چل رہے. تو مسلسل کیمرہ فوکس رہتا ہے میرے اوپر, اس سے بھی ایک پریشانی ہوتی ہے. تو ان سے ہم نے کہا ایک اور کیمرہ لو تاکہ تھوڑا سا پبلک بھی دکھا دو. یہ جو ٹی وی والے تو ایسے ڈرامے کرتے ہیں کہ ایک بندہ بٹھائیں گے یوں کر رہا ہوگا نا, دو چار بندوں کو نا یوں یوں کر کے ان کی وہ ویڈیو بنا لیتے ہیں, پھر جب بھی کوئی بیان کرو اسی کو دکھا رہے ہوتے ہیں ریپیٹ کر کے. ایک دفعہ ہمارے ایک جامعہ کے استاذ کے ٹیلی ویژن والے انٹرویو لینے کے لیے آئے, انٹرویو لیا تو پھر کہنے لگے اب آپ نہ یوں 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 کریں. وہ کہیں کیوں کروں بھائی؟ کہہ رہے ہم کچھ آپ کے جو ہے نا وہ شارٹس لیں گے اور پھر ہم وہ چلائیں گے. انہوں نے کہا مجھ سے یہ ڈرامہ نہیں ہوتا. تو یہ جو مزاحیہ پروگرام آ رہے ہوتے ہیں نا, اس میں بھی جو لوگ بٹھائے ہوئے ہوتے ہیں وہ ان کو ایک دفعہ ہنسایا جاتا ہے ہا ہا ہو کر کے, وہ ریکارڈنگ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر وہ پورے ایک گھنٹے کوئی بھی ہنستا, اتنے بور ہو رہے ہوتے ہیں وہ, تو وہی ان کا شور اور وہی ان کی ہنسی اور کہہ کے دکھا رہے ہوتے ہیں. یہ ڈرامے چل رہے ہوتے ہیں. تو ہمارے ہاں یہ ڈرامہ نہیں ہے نا, تو پھر ہم اس لیے بار بولتے ہیں ہنس لو یا رو لو, کچھ چہرے سے ظاہر کرو کہ بات سمجھ میں آ رہی ہے. تو دیکھو وہ کیا کہیں گے, ناقلو او لو کنا نسمع او ناقلو, سنتے یا سمجھتے تو پھر ہم جہنم میں نہ جاتے. اس کو اس اصطلاح میں کہتے ہیں دلیل نقلی اور دلیل عقلی. دلائل کی دو قسمیں ہیں, ایک کو دلیل نقلی کہا جاتا ہے اور ایک کو دلیل بولو بھائی عقلی. دلیل کسے کہتے ہیں؟
اردو میں دلیل کہتے ہیں. دلیل کی ڈیفینیشن کسی شے کا ایسا ہونا کہ اس کے تصور سے کسی دوسرے شے کا تصور پیدا ہو جائے. دیکھو ہمیں بہت ساری چیزیں نظر نہیں آتی, یہی تو غیر مسلم کہتے ہیں نا, جنت نظر نہیں آتی, جہنم نظر نہیں آتی, فرشتے نظر نہیں آتے, اللہ نظر نہیں آتا, تو ہم کیوں ایمان لائیں. تو یاد رکھو دنیا میں جب بھی حق کو ثابت کرنا ہوتا ہے تو آپ کے ذمے دلیل دینا ہے, اس چیز کو دکھانا آپ کے ذمے. عدالت میں جب کیس چلتا ہے, عدالت میں جب کیس چلتا ہے کہ اس نے میرے 1 کروڑ روپے کھائے ہیں, یہی ہوتے ہیں نا عدالت میں, اس نے میرے کیا کھائے ہیں 1 کروڑ روپے. جج کے پاس جب مقدمہ جائے گا, آپ نے جا کے جج کے سامنے کیس کیا, جی وسیم کباڑیے نے میرے 1 کروڑ روپے کھائے. جج جواب میں کہا میں نے تو نہیں دیکھا ہیں. کبھی ایسا ہوا بھائی؟ جو ہندو لوگ کہتے ہیں کہ ہمیں تو جنت نظر نہیں آتی, ہمیں تو جہنم نظر نہیں آتی, ہم نے تو اللہ کو نہیں دیکھا. جو ایتھیس لوگ کہتے ہیں ہم تو گاڈ کو نہیں مانتے, ہم نے تو گاڈ کو نہیں دیکھا. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ جب تم عدالت میں کیس کرتے ہو اور کہتے ہو کہ وسیم کباڑیے نے میرے 1 کروڑ روپے, ایتھیس میں وسیم کباڑیے نہیں ہوتا. جو ایتھیس قسم کے لوگ ہوتے ہیں نا, وہ بہت ہی ہائی پروفائل لیول ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں زیادہ تر, کیونکہ جب پیٹ اچھی طرح بھرا ہوا ہوتا ہے نا, پھر انسان کو ہری ہری سوچتی ہے, پھر وہ اپنے رب کا, بولو بھائی, غریب آدمی انکار نہیں کرتا. اکثر یہ پیٹ بھرے ہوئے لوگوں کا کام ہے جنہیں فل تمیز سے مل رہا ہوتا ہے, سمجھ رہے ہو؟ جیسے وہ بول ٹی وی میں کی جو خاتون تھی, اس کو بہت زیادہ کرس مل گیا تھا نا, تو باپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے کہہ رہی تھی, جب کھلا نہیں سکتے تو پیدا کیوں کرتے ہو. جو بہت زیادہ پیٹ بھرا ہوتا ہے پھر ایسی باتیں سوچتی ہیں, غریبوں کو یہ باتیں نہیں سوچتی. تو وہ جو لوگ کہتے ہیں ہمیں نظر نہیں آتا, تو بھائی عدالت میں آپ نے کیس کیا کہ بھائی اس نے میرے کتنے کھائے ہیں, 1 کروڑ. جج کہے میں نے تو نہیں دیکھا, چلو نکلو یہاں سے. عدالت میں تو سارے کیسز وہی آتے ہیں جو جج نے دیکھے ہی نہیں ہوتے, نہ وکیل نے دیکھے ہوتے ہیں. زیادہ 99.99% کیسز وہ آتے ہیں جو کسی نے بھی دیکھے نہیں ہوتے. علماء کے پاس جو کیسز آتے ہیں صبح و شام, جھگڑوں کے, وراثت کے جھگڑے, میاں بیوی کے جھگڑے, اور محلے والوں کے جھگڑے, اور سیاسی جھگڑے, ان میں جس کو بھی سالس بنایا جاتا ہے اس نے حقیقت کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا ہوتا. تو اس بیس پہ کبھی بھی کیس خارج نہیں کیا جاتا کہ چونکہ میں نے دیکھا نہیں ہے لہذا میں آپ کی بات پہ یقین نہیں کروں گا. اگر جج کہے کہ بھائی کیس خارج کرو چونکہ میں نے دیکھا نہیں ہے, تو آپ کہیں گے حضرت آپ کو اس لیے بٹھایا ہے کہ ہر چیز نظر نہیں آتی, آپ کے سامنے ہم دلیل سے ثابت کریں گے. اگر ہم ایسے دلائل دے دیں جس سے یہ ثابت ہو جائے کہ اس نے 1 کروڑ روپے کھائے ہیں, تو آپ اس بیس پہ انکار نہیں کر سکتے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے, بولو بھائی, نہیں دیکھا. تو اب کیا کرے گا مدعی؟ دلیل پیش کرے گا, اور دلیل پیش کرنا مدعی کے ذمے ہوتا ہے, مدعا علیہ کے ذمے, بولو نا یار, نہیں ہوتا. یہ بھی بالکل ایک بدی ہی چیز ہے. جیسے غفار بھائی نے سلیم کباڑیے پہ کیس کیا, 1 کروڑ روپے اس نے کھائے ہیں, جج کہتے ہیں میں نہیں دیکھا, یہ بھی غلط. اور جج کہتا ہے وسیم کباڑیے سے کہ تم گواہ پیش کرو کہ تم نے نہیں کھائے, وہ پیش کر سکتا ہے؟ کوئی بھی گواہ کو لے کر آئے گا, گواہ کہیں انہوں نے نہیں کھائے, تو جج پوچھے گا کہ تم 24 گھنٹے اس کے ساتھ رہتے ہو ہیں بھائی؟ ہو سکتا ہے اس وقت کھائے ہوں جب تم ان کے پاس موجود نہ ہو. تو کسی چیز کے ہونے پر دلیل دی جاتی ہے, نہ ہونے پر دلیل نہیں دی جاتی. اس پر دلیل کا مطالبہ جج جو ہے وہ وسیم کباڑیا سے نہیں کرے گا, وہ غفار بھائی سے کرے گا. غفار بھائی, آپ جو کہہ رہے ہو کہ اس نے کھائے ہیں, آپ کوئی گواہ لے کر آؤ جو یہ جو جن کے سامنے آپ نے اس کو 1 کروڑ دیے ہوں, کیونکہ وسیم کباڑیا کہہ رہا ہے میں نے 1 کروڑ نہیں لیے, یہ کہہ رہے لیے, تو آپ کوئی ڈاکومنٹ پیپر آپ کے پاس ہونے چاہیے دینے کے, نہیں لینے کے کوئی پیپر. وسیم کباڑی سے تمہارے پاس کوئی پیپر ہے کہ تم نے نہیں لیے؟
وہ کہے گا میرے کس کس کے, کل کوئی بولے گا اس کے 20 روپے کھائے ہیں, وہ 20 کروڑ کھائے ہیں, میں 1 ارب پیپر ہوں گے میرے پاس پھر کہ اس کے بھی نہیں کھائے اس کے بھی نہیں کھائے. 1 ارب 22 کروڑ انسانوں میں سے کوئی بھی کیس کر سکتا ہے, تو 1 ارب 22 کروڑ پیپر ہوں گے میرے پاس کہ کسی کے بھی بولو نا یار نہیں کھائے. اس لیے میں وہ مسئلہ بار بار بیان کرتا ہوں, قضاء عمری بغیر پڑھے معاف ہو جاتی ہے, اس کی قرآن و حدیث سے دلیل پیش کرو. دلیل ہمارے ذمے نہیں ہے, دلیل آپ کے ذمے ہے کہ نمازیں بغیر پڑھے بھی معاف ہو جاتی ہیں. قرآن و سنت سے تو یہی ثابت ہے, جب بھی نماز قضا ہوئی توبہ بھی کی گئی ہے اور قضا بھی پڑھی گئی ہے. یہ تو آپ نے مسئلہ 15ویں صدی میں ایک بدعت نکال لی کہ 20 سال کی نمازیں اگر قضا ہو جائیں تو بس توبہ کافی ہے. اس کی کیا قرآن و سنت میں دلیل ہے؟ اس کی تو کوئی بھی دلیل نہیں ہے. تو دلیل مدعی کے ذمے ہوتی ہے. وسیم کباڑیے سے نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ پیپر لے کر آؤ کہ آپ نے نہیں کھائے. نہیں کھانے کے پیپر نہیں ہوتے, پیسے نہیں لینے کے پیپر نہیں ہوتے, پیسے دینے کے پیپر ہوتے ہیں. کاش کوئی پولیس والا ہوتا ہے یہاں پہ. اب سمجھو بات کو. اب کیا ہے, سلیم غفار بھائی نے پیپر پیش کر دیے اور گواہ بھی پیش کر دیے, انگوٹھے بھی شناختی کارڈ بھی, دیکھو اس نے 1 کروڑ روپے لیے. اب کیس کی نوعیت کیا ہو گئی, چینج. اب جج پوچھے گا لینا تو ثابت ہو گیا. اب وسیم کباڑیے سے کہے گا کہ یہ تو ثابت ہو گیا کہ تم نے 1 کروڑ لیے ہیں. تو وسیم کباڑیے کہتے ہیں ہاں لیے ہیں, وہ تو ثابت ہو گیا مانتا ہوں, لیکن میں دے چکا ہوں. اب اس پر دلیل کس کے ذمے ہے؟ وسیم کباڑیے کے ذمے. جب لینا ثابت ہو گیا تو اب واپسی یہ ایک نئی چیز ہے. اب اگر جج بے وقوف ہو, جیسے کہ ہمارے ایک جج نے کہا ہے کہ چھوڑو یار ججوں کے پیچھے نہیں پڑنا چاہیے, جج بہت اچھے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, تو وہ پھر مائن کا ٹاپک چینج ہو جاتا ہے. تو وہ جج نے اب کیا کیا کہ اس غفار بھائی سے کہا کہ تم کوئی پیپر پیش کرو کہ اس نے پیسے واپس نہیں کیے. تو اب یہ جج کی کیا ہوگی, بے وقوفی. بھائی پیسے لینا ثابت ہو گیا, یہ کہہ رہا ہے دیے ہیں, تو کس کے سامنے دیے ہیں؟ کوئی گواہ لے کر آؤ, کوئی پیپر. تو اب پیپر پیش کرنا یا گواہ پیش کرنا کس کے ذمے ہے؟ مقدمے کی نوعیت کیا ہو گئی, چینج. اور آسان مثال میں سمجھاتا ہوں. میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مفتیوں کو بے وقوف مت سمجھا کرو. اور یہ جو نئی نئی فلمیں مارکیٹ میں آ رہی ہیں, قضاء عمری کے دلائل, یہ سب بیچارے وہ لوگ ہیں جو علم سے فارغ ہیں. علم سے کیا ہیں؟ فارغ ہیں. ان کو چند حدیثیں یاد ہو جاتی ہیں, ان کے نمبر یاد کر لیتے ہیں اور بیٹھ کر لوگوں کو مفتی بن کے فتوے جھاڑنا شروع کر دیتے ہیں. تو ایک اور بات کہ حضرت حسن کی شادیوں پہ جو مجھ پر اعتراضات کیے گئے نا, اس کا میں جواب دے چکا ہوں. وہ جواب لوگوں نے سنا نہیں ہے مگر لتاڑ رہے اسی طریقے سے جیسے امام حسن کا گستاخ, اہل بیت کا گستاخ, وہ لتاڑا بازی اسی طرح چل رہی ہے. اس کا میں پورا دلائل سے جواب دے چکا ہوں کہ اس میں کوئی گستاخی نہیں ہے. وہ پورا سن لیں پھر تبصرہ کیا کریں. جب تک سنا نہ ہو ایک دم کسی پر مخالفت کرنا شروع کر دینا, یہ علمی خیانت ہے. خیر, تو اس سے کیا پتا چلا, کیا بات کر رہا تھا یار, وسیم کباڑیا تو ہو گیا نا, وہ پیپر پیش کرے گا. اس کی ایک اور بڑی اچھی مثال ذہن میں آئی تھی کہ وہ پیپر پیش کرے گا کہ بھائی میں نے پیسے واپس کر دیے ہیں. اب پیپر پیش کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ اس کی ایک اور مثال اچھی, بہت اور اچھی دماغ میں خاندانی مثال ذہن. ہاں دیکھو, گھر کے بارے میں عدالتوں میں کیس چلتا ہے. ایک کہتا ہے یہ گھر میرا ہے, دوسرا کہتا ہے یہ گھر کس کا ہے, میرا ہے. عدالت گواہ کس سے مانگتی ہے؟ جس کے قبضے میں نہ ہو. تبھی جو 2 نمبر لوگ ہوتے ہیں نا, وہ گھر کا قبضہ آرام سے نہیں دیتے. کیونکہ شریعت بھی یہ کہتی ہے کہ جس کے قبضے میں ہے, ظاہر یہی ہے کہ اسی کا ہے. جو یہ کہے گا نا کہ یہ اس کا نہیں ہے, تو دلیل اس کے ذمے ہے. کیونکہ جو چیز جس کے قبضے میں ہوتی ہے بظاہر اسی کی ہوتی ہے. ممکن ہے کہ اس کی نہ ہو, جھوٹ بول رہا ہو, لیکن ہم تو عالم الغیب نہیں ہیں نا. تو یہاں ہم دلیل کس سے مانگیں گے؟ جس کے قبضے میں ہے اس سے نہیں. ڈاکومنٹس کا مطالبہ کس سے ہوگا؟ جو یہ کہہ رہے کہ یہ میرا گھر ہے حالانکہ اس کے قبضے میں نہیں ہے, اس سے مانگا جائے گا, بھائی پیپر لے کر آؤ اور گواہ لے کر آؤ.
تو اب میں ایک بات آپ سے کر رہا ہوں کہ یہ جو ایتھیس لوگ کہتے ہیں اللہ نظر نہیں آتا ہمیں, ہم نے تو دیکھا ہی نہیں ہے, تو اور بہت ساری چیزیں دیکھی نہیں ہیں, سارا دن جو دنیا میں کیسز چلتے ہیں وہ اسی پہ چلتے ہیں کہ بھائی ہمیں نہیں پتا کس کا گھر ہے, ہم تو قبضہ دیکھ رہے ہیں اس کا ہے, ڈاکومنٹس دیکھ رہے ہیں, ڈاکومنٹس اس کے ہیں, تو ہم دلیل کو دیکھیں گے. تو اب دلیل کی ڈیفینیشن خوب سمجھ لیں. دلیل دلالت سے نکلا ہے. دلیل کہتے ہیں کسی شے کا ایسا ہونا, کوئی شے میں ایسی کوالٹی ہو کہ اس کے تصور سے لازماً کسی دوسری شے کا دماغ میں تصور آئے, لازمی آئے. جیسے اگر اس وقت باہر دھوپ نکلی بھی ہوتی تو ہم کہتے کہ سورج یقیناً, بولو نا یار, بس چار پانچ آدمیوں کے لیے نکلا ہوا ہے سورج. اگر یہاں ابھی تو دھوپ نہیں ہے بلکہ اندھیرے کی, اندھیرا ہے نا باہر, یقیناً سورج نہیں ہے, تو یہ اندھیرا دلیل ہے سورج کے نہ ہونے کی. اگر یہاں دھوپ نکلی ہوئی ہوتی تو دھوپ دیکھ کر ہمیں یقین ہو جاتا کہ سورج نکلا ہوا ہے, حالانکہ ہم نے سورج دیکھا نہیں, ہم تو چھت کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹائم دیکھ کے اندازہ ہوتا ہے کہ سورج نکلا ہوا ہے. ایک آدمی کی گھڑی غلطی کر سکتی ہے لیکن دس آدمیوں کی گھڑیوں میں ٹائم دیکھ لیا, بھائی سب بتا رہی ہیں گھڑیاں 12:11 اے ایم ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, یقیناً سورج نکلا ہوا ہے. تو ہم کیا کہیں گے کہ سورج کی روشنی دلیل ہے سورج کے وجود کی, اندھیرا دلیل ہے سورج کے غائب ہونے کی. اب سمجھیں دلائل کی دو قسمیں ہوتی ہیں, ایک ہوتی ہے بدیہی دلیل اور ایک ہوتی ہے نظری. بدیہی دلیل وہ ہوتی ہے کہ جس میں سوچنا نہ پڑے, فوراً فیصلہ کر دو آپ. بدیہی کون سی ہوتی ہے؟ سوچنا نہ پڑے, فوراً فیصلہ کرو. اس میں ایتھیس بھی فیصلہ کرے گا, کافر بھی, مسلمان بھی, پاگل بھی, عقل مند بھی, یعنی ہر قسم کا طبقہ, کیونکہ اس میں سوچنے کی ضرورت نہیں پڑتی. جیسے دھوپ, یہ اس کی علامت ہے کہ سورج نکلا ہوا ہے, اس میں کوئی اختلاف, بولو بھائی, نہیں کرے گا. اور اس میں آزمائش نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کسی کی آزمائش کرو, پہلی پوچھو بتاؤ بھائی میں بڑی خاندانی پہلی, یہ دھوپ نکلی ہوئی ہے تو بتاؤ کہ یہ کیا اس کی علامت ہے کہ سورج نکلا ہوا ہے یا نہیں نکلا ہوا. یہ ایسی پہلی پوچھی جائے گی کسی سے, یا کسی کا امتحان لیا جا سکتا ہے؟ وہ جواب دے کے نکلا ہوا ہے, آپ کہیں یار سلام ہے بھائی تمہاری ذہانت کو. جیسے وہ, یہ میں لطیفہ نہیں سنا رہا, یہ بہت اہم پوائنٹ کی بات بتا رہا ہوں آپ کو, جس طرف میں آ رہا ہوں آہستہ آہستہ. وہ ہمارے حضرت ایک واقعہ سنایا کرتے تھے, ابھائی یہ کہیں رہ نہ جائے, بہت قیمتی بات ہے اس کو, یہ دھوپ والی مثال جو ہے نا, دلیل بدیہی اور نظری. ہمارے ایک واقعہ سنایا کرتے تھے کہ یہ جو پہلے گاؤں کے بڑے بڑے وڈیرے ہوتے تھے, بڑے مالدار ہوتے تھے, سب گاؤں کی بات نہیں ہے, تو ان میں بعض بڑے بیوقوف ہوتے تھے. تو ہمارے حضرت اس پہ بتایا کرتے تھے کہ دولت کے لیے دماغ ہونا ضروری نہیں ہے, یعنی دولت اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ اس کے پاس دماغ بھی ہے, بیوقوفوں کو بھی اللہ بہت پیسہ دے دیتے ہیں. تو ایک بیوقوف تھا, بڑا وڈیرا, بہت اللہ نے دولت دی, عقل بالکل نہیں تھی. اور جب دولت آتی ہے تو شو مارنے کا شوق بھی بہت آ جاتا ہے, یہ شو کہ میں سب سے زیادہ دنیا میں کیا ہوں, ذہین ہوں. تو وہ وڈیرا نا اپنی دھاک بٹھانے کے لیے کہ میں بہت ذہین ہوں, اس نے اپنے نوکر سے کہا کہ مجھ سے کوئی پہیلی پوچھ تاکہ میں اس کا جواب دوں تو میری ذہانت کا سکہ بیٹھ جائے. لوگ بولیں بھائی آج تک تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ آپ کے پاس صرف پیسہ ہے, اب پتہ چلا کہ پیسے کے ساتھ آپ نے, اللہ نے آپ کو دماغ بھی دیا, عقل بھی دی ہے. پھر کان میں اس سے بولا کہ پہلی اتنی آسان ہونی چاہیے کہ مجھے جواب آتا ہو, ایسا نہ ہو کہ پھنس جاؤں, اور اگر مجھے جواب نہیں آیا نا تو وہ خبر لوں گا تیری نسلیں یاد رکھیں گی, ایسی ٹھکائی لگاؤں گا. ایسی مشکل سی پہلی نہ پوچھ لینا, بہت آسان پوچھنا, اتنی آسان ہو کہ مجھے کان میں اس کے بول رہا ہے کہ مجھے اس کا جواب آئے, اور اگر مشکل پوچھ لی نا جواب نہیں آیا تو ایسی کی تیسی کر دوں گا, اور پھر بتانا بھی خود ہی کہ میں نے صحیح جواب دیا, یا امپائر بھی خود ہی بننا, ریفری بھی خود ہی بننا. تو اب اس نے, یہ بیچارہ پھنس گیا, یہ عقل مند آدمی تھا جو اس کا غلام تھا نوکر, اب اس نے بولا یار کوئی ایسی پوچھو جس کا جواب اس کو آتا.
بہت سوچ سمجھ کے نا اس نے بہت آسان سی پہیلی بنائی. وہ ہمارے حضرت کی جو مدر لینگویج تھی وہ پنجابی تھی, تو حضرت یہ لطیفہ پنجابی میں سنایا کرتے تھے, تو وہ مزہ پنجابی میں ہی ہے. مجھے نہیں آتی, میں ٹوٹی پھوٹی پنجابی تھوڑی سی بولنے کی کوشش کروں گا تاکہ تھوڑا سا اصل اوریجنل لطیفے کے قریب ہو جاؤں. تو وہ جو نوکر تھا نا, وہ کہنے لگا وڈیرے سے کہ وہ حضور ایک مخلوق ہے, پونچھ گھمیندی ہے, پونچھ یعنی دم گھماتی ہے, اور اکثر چولہے کے گرد رہندی ہے, یعنی چولہے کے گرد گھومتی ہے. پھر بھی غلام کو خیال ہوا ابھی بھی یہ نہیں بتا سکتا, پھر پورا کہ میاؤں میاؤں کرہندی ہے, میاؤں میاؤں کرہندی ہے. بوجھ یعنی بوجھ کے کیا جواب ہے؟ اب یہ فنٹر نہ سوچ رہے ہیں, اتنا صاف بول دیا میاؤں میاؤں کرہندی ہے. یہ کافی دیر سوچ کے بولتا ہے ککیڑ. کیا ہے؟ مرغا. اب اس نے بولا بیٹا اگر میں نے بول دیا غلط جواب تو میری آئی شامت. تو یہ تھا ہوشیار. اس نے کہا حضور اتنی مشکل پہیلی بولی تھی میں نے, لگتا ہے کسی نے توانو دسیا ہے یا پتہ نہیں کسی نے بتایا ہے. یہ اتنی ذہانت نہیں ہوتی کسی انسان میں کہ وہ خود ایسے نتیجے تک پہنچ جائے. لگتا ہے کسی نے بتایا ہے کان میں, کسی سے پوچھ کے جواب دے رہے ہو. تو کہتے ہیں نہیں نہیں, عقل جی دوڑ ہے. یہ کیا ہے؟ عقل جی, عقل کی دوڑ ہے. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو یہ جو دلیل ہے نا, یہ جو میاؤں میاؤں کرندی ہے, یہ سب بدیہی ہیں. یہ کس بات, یہ کس طرف اشارہ ہو رہا ہے؟ بلی. اس میں کسی سے پہیلی نہیں پوچھی جائے گی, اس میں آزمائش بھی نہیں ہے. سورج کی روشنی دیکھ کر اندازہ لگانا کہ سورج ہے, تو سورج کی روشنی دلیل بدیہی ہے, نظری بولو بھائی نہیں ہے. اور ایک دلیل وہ ہوتی ہے, اچھا یہ جو سورج والی دلیل ہے تو پاگل سے پاگل بھی کہے گا بھائی روشنی ہے تو سورج ہے. اس میں پوری دنیا میں کوئی بھی آپ سے اختلاف نہیں کرے گا, سوائے اس کے کہ جو بےچارا دماغی صلاحیت ہی نہ ہو نا, پاگل ہو, مجنون ہو, دیوانہ ہو, وہ ایک الگ بات. جس میں بھی عقل ہے وہ کبھی بھی سورج کی روشنی کا انکار نہیں کرے گا. دلیل کی دوسری قسم ہوتی ہے نظری. نظر کہتے ہیں عربی میں فکر کو, غور کو. یہ وہ ہوتی ہے کہ جو ہو تو دلیل, لیکن اس میں آپ کو تھوڑا سا غور کرنا پڑے, پھر آپ نتیجے تک پہنچو. جو غور کرے گا وہ پہنچے گا, جو غور نہیں کرے گا وہ بولو بھائی نہیں پہنچے گا. ہوتی وہ بھی دلیل کا مطلب ہے کہ اس سے اصل نتیجے تک تو پہنچنا ہے ہی, لیکن لاشعوری طور پر آپ نہیں پہنچو گے کہ آپ کو سوچنا نہ پڑے, بلکہ آپ کو کچھ سغرے کبرے اور تانے بانے دلائل کے ملانے پڑیں گے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کچھ سوچنا پڑے گا آپ کو. اس قسم کی مقدمات کے لیے ججز کی بھی ضرورت ہوتی ہے, اپنی عقل کو استعمال کرنے کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اور یہ وہ دلائل ہوتے ہیں جن میں خواہشات آپ کو بعض دفعہ غلط راستے تک لے جاتی ہیں, حالانکہ دلیل کہہ رہی ہوتی ہے یہ درست نہیں ہے, درست یہ ہے, لیکن خواہشات کہہ رہی ہوتی ہیں چھوڑو اس کو, اس میں غور مت کرو. لیکن اگر آپ اس میں تھوڑا سا غور کریں تو لازمی آپ کہاں تک پہنچیں گے؟ صحیح نتیجے پر پہنچیں گے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو یہ جو مذہب کی حقانیت ہے, اللہ کا وجود ہے, اللہ کی توحید ہے, یہ دلیل بدیہی سے نہیں بلکہ دلیل نظری سے ثابت ہے. تھوڑا غور کرنا پڑتا ہے. تو دلیل نظری سے اگر اللہ دکھا دیتا نا اپنے آپ کو جلوہ اپنا, تو پھر اللہ کا وجود دلیل بدیہی سے ثابت ہوتا, پھر لوگوں کی آزمائش نہیں ہوتی. تبھی دھوپ سے سورج تک پہنچنا اس میں کوئی فرقہ نہیں بنا, کوئی فرقہ نہیں ہے, کوئی مذہب نہیں ہے, ساری دنیا مانتی ہے. دسمبر میں سردی ہوتی ہے, یہ سب مانتے ہیں کیونکہ مشاہدے پر مبنی حقیقت ہے. تو اللہ نے مذہب کا جو معاملہ ہے اس کے حق ہونے کے دلائل جو رکھے ہیں وہ دلائل بدیہی نہیں ہیں بلکہ نظری. ہاں وہ ایسے نظری ہیں کہ بدیہی کی طرح ہیں. طرح کا مطلب اگر غور کرو گے تو لازمند درست نتیجے پہ پہنچو گے. ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ غور کرو اور درست نتیجے تک نہ پہنچو. اگر کوئی درست نتیجے تک نہیں پہنچ رہا تو وہ غور نہیں کر رہا.
یہ آیت کا مطلب ہے لو کنا نسمع او نعقل، اگر ہم سمجھ سے کام لیتے تو جہنم میں نہ جاتے، ہم درست نتیجے تک پہنچتے، ہم نے کام ہی نہیں لیا، باقی تمام چیزوں میں ہم تحقیق کرتے رہے ہیں، دودھ کس چیز سے بنتا ہے، اس میں کیلشیم کتنا ہے، آئرن کتنا ہے، اس سے زیادہ پیچیدہ چیزوں میں تو ہم گھس گئے کیونکہ اس میں ہماری خواہشات کی تکمیل تھی، مگر دودھ سے اللہ تک پہنچنا، دیکھو دودھ میں کیلشیم کتنا ہے یہ جانچنا مشکل کام ہے نا، یہ بھی سائنسدانوں کو دلیل سے پتہ چلتا ہے، مشینیں ہیں جو ٹیسٹ کر کے بتاتی ہیں، وہ مشینیں غلط رپورٹ نہیں پیش کرتی، تو مشینیں کتنا پیچیدہ علم ہے وہ سیکھتے ہیں، پھر اس سے پتہ چلتا ہے لیبارٹریوں میں ٹیسٹ کے بعد کہ اس میں کیلشیم کتنا، آئرن کتنا، مگر درست نتیجے تک بالآخر اتنی محنت کر کے پہنچ جاتے ہیں، حالانکہ اس سے کم محنت کرنی پڑتی ہے دودھ کے وجود سے اللہ تک پہنچنے کے لیے، اس سے بہت کم محنت کرنی پڑتی ہے، مگر وہاں تک بولو نا یار نہیں پہنچتے، قرآن وہاں تک پہنچا رہا ہے، جعل لکم وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ الْعِبْرَةَ، فرمایا چوپایوں میں عبرت کا سامان ہے، کیا مطلب دلیل ہے چوپایوں میں مجھ تک پہنچنے کی، نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ، فرمایا سوکھا چارہ کھلاتے ہیں چند گھنٹوں میں چکنا گاڑا دودھ پیدا کر دیتے ہیں، ایسی مشین کوئی جاپان کا سائنسدان بھی آج تک ایجاد نہیں کر سکا، یہ مشین خود بخود بن گئی، کیا اس کا بنانے والا کوئی نہیں ہے، وہ لیبارٹری جس میں ٹیسٹ ہو رہا ہے اس دودھ میں کتنا کیلشیم، وہ لیبارٹری خود سے نہیں بنی، اور یہ بھینس اور گائے کی مشین خود بخود وجود میں آ گئی، ام خلقوا من غیر شئ، تم نے بنایا ہے یا خود سے بنی ہے، نہ ہم نے بنایا نہ خود سے بنی، پتہ چلا بنانے والا کوئی اور ہے، اسی کو تو اللہ کہتے ہیں، اسی کو تو خدا کہتے ہیں، اگر وہ نہیں ہے اللہ نہیں ہے خدا نہیں پھر کون ہے، نہ کوئی اصل بتاتے ہو اور نہ جس کے بارے میں ہم بتاتے ہیں اس پر ایمان لاتے ہو، اس کا مطلب تم حق تک پہنچنا چاہتے ہی نہیں ہو، حق تک پہنچنا چاہتے ہی نہیں ہو، آپ کی والدہ نے بتایا بیٹا یہ آپ کے ابو ہیں، آپ کہہ رہے نہیں میرے نہیں ہیں، پھر اما کہیں پھر بتا دے کون ہے، کہہ رہے پتہ نہیں کون ہے، بھائی خود بھی نہیں بتاتے کون ہے، اور جس کو اما بتا رہی ہے جو مضبوط دلیل ہے وہ زیادہ جانتی ہے نا ابا کون ہے، تو اما کی گواہی بھی قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو مقابلے میں کوئی دوسرا لاتے بھی نہیں ہو، اس کا مطلب کیا ہے، ضدی ہو ہٹ دھرم ہو، یہی غیر مسلم کر رہا ہے، اور لبرل لوگ اور ایتھیس لوگ وہ یہی کر رہے ہیں، اس سے زیادہ پیچیدہ دلائل تک نتائج، اس سے زیادہ پیچیدہ نتائج تک پہنچ جائیں گے، لیکن جو دلیل بالکل بدیہی کی طرح ہے اللہ تک پہنچنے کے لیے، اس میں عقل سے کام بولو بھائی نہیں لے رہے، یہی تو جہنمی کہیں گے اللہ عقل سے کام لیتے تو نہ ہوتے یہاں پہ، تو میں اس ٹاپک کو ابھی مکمل کرتا ہوں، تو دلائل کیسے ہوتے ہیں، ایک بدیہی اور ایک نظری، تو جو نظری دلیل ہے نا نظری یا بدیہی، اس کی دو قسمیں ہیں، آپ بولیں گے کیا معاشرتی علوم کا پیپر لے کے بیٹھ گئے، کیا کریں ٹیکنیکل طریقے سے جب تک نہ سمجھائیں پولیس تو سمجھا نہیں سکتی، وہ تو پھر اچھے اچھوں کو بھی سمجھ میں آ جاتا ہے، اللہ اگر آسمان سے پیغمبروں کے بجائے پولیس اتارتے نا تو سب ایمان لے آتے، کیا خیال ہے، جو ڈنڈے لے کے سب کے کوڑے لگاتے بولتے کیوں ایسا کر رہے ہو، تو سب اللہ نے کیا کیا، فمن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، دلائل کے انبار لگا دیے اور دو آپشن دے دیے، جس کا دل چاہے ایمان لا کے نیک اعمال اختیار کرے، جس کا دل چاہے کفر کے راستے پر، کوئی آسمان سے ڈنڈا نہیں برسے گا، کوئی ڈنڈا نہیں برسے گا، تمہارے پاس دونوں راستے ہیں، ادھر چلو ادھر چلو مرضی ہے تمہاری، لیکن بتا دیا کہ یہ آپشن دنیا کی حد تک ہے، انا اعتدنا جہنم للکافرین نزولا، جو کافر ہے ہم نے جہنم اس کے لیے تیار کر کے رکھی ہے، کیونکہ امتحان گاہ میں سزا نہیں دی جاتی، ایگزامینیشن ہال میں صرف امتحان لیا جاتا ہے، رزلٹ کی اناؤنسمنٹ ایگزامینیشن ہال کے بعد ہوتی ہے، تو اب جو دلیل بدیہی ہو یا نظری ہو اس کی کتنی قسمیں، بولو بھائی دو، بدیہی کی بھی دو قسمیں ہیں، دلیل عقلی اور دلیل، ابے یار کیا ہو گیا، اتنی منہنی سی آواز کیوں آ رہی ہے، دلیل عقلی، نقلی کا مطلب وہ نہیں جعلی، دو نمبر، نقل کا مطلب میں بھی اس کو ڈیفائن کرتا ہوں،
اور دلیل نظری کی بھی کتنی قسمیں ہیں؟ عقلی اور بولو بھائی نقلی. عقلی تو یہی ہے کہ آپ نے سورج دیکھا اور عقل کہتی ہے کہ سوری دھوپ دیکھی, عقل فوراً کہتی ہے کہ کیا ہے, سورج موجود. نقلی کا مطلب یہ ہے کہ لوگ آپ کو بتا رہے ہوں, نقل یعنی سینہ بسینہ نقل ہو رہی ہو یا زبان سے نقل ہو رہی ہو, سن کے پتہ چلے. آپ بہت ساری چیزوں کے ہمارے پاس صحیح ہونے کی عقل سے کوئی دلیل نہیں ہوتی, ہم اس لیے مانتے ہیں پبلک کہہ رہی ہے. جو لوگ کہتے ہیں نا, جو لوگ کہتے ہیں وہ غلط ہوتا ہے, لوگوں کو مت دیکھو, یہ ایسا نہیں ہے. کچھ چیزوں میں لوگوں کو دیکھنا پڑتا ہے, کچھ چیزوں میں نہیں دیکھنا پڑتا, اس کا بھی ایک ضابطہ ہے. کہتے ہیں بس لوگوں کو مت دیکھو کیا کر رہے ہیں. میں اکثر لوگوں سے ایک بات کہتا ہوں کہ جب تک کسی چیز کے عرف کے غلط ہونے کی 100% دلیل نہ ہو تو عرف کے حساب سے ہی چلو, معاشرے کے حساب سے ہی چلو. لوگ کہتے ہیں نا معاشرے کے ساتھ نہ چلو, نہ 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 معاشرے کے ساتھ چلو جب تک کہ اس کے معاشرے کے غلط ہونے کی 100% دلیل آپ کے پاس موجود نہ ہو. خامخواہ میں کلچر کی مخالفت, خامخواہ میں کلچر کی مخالفت کر کے فنڈر گیری اور فنڈر بننے کی کوشش مت کرو. اگر آپ کو کنفیوژن ہے کہ پتہ نہیں یہ معاشرہ صحیح کر رہا ہے غلط کر رہا ہے, تو جب تک یہ کنفیوژن ختم نہیں ہوتی معاشرے کے ساتھ ہی چلو. ہاں جب 100% دلائل سے ثابت ہو جائے کہ معاشرہ غلط کہہ رہا ہے پھر اس کی مخالفت کرو. بلا وجہ معاشرے کی مخالفت کرنے سے خامخواہ کی ٹینشن, انسان لوگوں سے الگ تھلگ ہو جاتا ہے اور دماغی توازن خراب ہو جاتا ہے اور چڑچڑا بھی ہو جاتا ہے. تو اکثر لوگوں کی زبان پہ معاشرہ جدھر کو جا رہا ہے اپوزٹ جاؤ, نہ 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 بھائی, جب تک آپ کے پاس اس بات کے غلط ہونے کی بالکل واضح دلیل نہ ہو تو بلا وجہ معاشرے کی مخالفت نہیں کرو. جیسے سب چل رہے ہیں ویسے ہی چلو. خیر یہ تو ایک الگ بات تھی. تو میں عرض کر رہا تھا دوسری دلیل کیا ہوتی ہے, نقلی. نقل کا مطلب لوگ کہہ رہے ہیں. تو اللہ نے خود انسانوں کو بھی گواہ بنایا ہے بہت سی چیزوں پہ. اب میں اس کی مثالیں دیتا ہوں. بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو پبلک کے کہنے سے ہم مانتے ہیں حالانکہ ہمارے پاس عقلی دلیل کوئی نہیں ہوتی. مثلا یہ آپ کی امی ہیں اور یہ آپ کے ابو ہیں, اس کی کیا دلیل ہے؟ بھائی بچپن سے لوگ سے سنتے آئے ہیں, ماموں نے بھی یہ بتایا تمہاری امی ہیں اور تمہارے ابو یہ ہیں, ابو نے بھی کہا بیٹا میں ابو ہوں, پڑوسی بھی کہہ رہے ہیں بھائی یہی ابو ہیں, کیا خیال ہے؟ نادرا والے بھی کہہ رہے ہیں یہی ابو ہیں. تو اب کوئی ڈی این اے ٹیسٹ, عقلی دلیل تو ڈی این اے ٹیسٹ ہوگی نا, ڈی این اے ہوگا تو عقل سے پتا چلے گا بھائی یہ سیل آپس میں جوڑ گئے ہیں. ڈی این اے تو دنیا میں کوئی بھی, اور اگر کرانے چلے گئے ابا مار کے نکال دے گا. ابا مجھے اب تک تو پبلک سے میں نے سنا تھا, وہ بھی کہہ رہے تھے آپ میرے ابا ہیں, وہ بھی کہہ رہے تھے, لیکن کوئی دلیل تو نہیں ہے نا میرے پاس. لوگوں کو قرآن میں آتا ہے کہ اگر اکثریت کے پیچھے چلو گے تو کیا ہو جاؤ گے, گمراہ. یہ بھی دلیل یہ باطل فرقے نا دیتے ہیں کہ جمہور کے پیچھے مت چلو, انجینئر کے پیچھے چلو, غامدی کے پیچھے چلو, ایک آدمی کے جمہور مت دیکھو. جماعت المسلمین جب نئی نئی مارکیٹ میں آئی ہے نا, وہ تو اب ان کے پارٹ ون پارٹ ٹو پارٹ تھری بن کے ان کا خود ہی کا بیچاروں کا پھر بھی تو پارٹ ٹو تھے, سنا تیسرا بھی آ گیا ہے. اب ہمارے لیے کام آسان ہو گیا, پہلے ہمیں ان سے گھنٹوں گھنٹوں مناظرے کرنے پڑتے تھے, اب آسان ہو گیا کیونکہ یہ دلیل دیتے ہیں کہ حدیث میں آتا ہے جماعت المسلمین کو فالو کرو. اس لفظ سے بہت دھوکہ دیتے تھے, یہ حدیث میں یہ نہیں آئے دیوبندی کے پیچھے چلو, اہل حدیث کے پیچھے چلو, بریلوی میں جماعت المسلمین, تو جماعت المسلمین پوری دنیا میں صرف وہ کہتے تھے ہم ہیں. تو اس کا جواب ٹیکنیکل ہے نا, وہ لوگوں کی سمجھ میں نہیں آتا تھا. اب اللہ نے کام اتنا آسان کر دیا, اب میرے پاس کوئی بھی آتا ہے کہ حضرت وہ جماعت المسلمین والے کہہ رہے ہیں حدیث میں تو جماعت المسلمین کہے دیوبندی بریلوی اہل حدیث حنفی شافی کچھ بھی نہیں ہے, تو میں کہتا ہوں ان سے پوچھو حدیث میں جماعت المسلمین پارٹ ون کے بارے میں آئے یا پارٹ ٹو کے بارے میں آئے ہیں. دونوں کا یہی دعویٰ ہے, تو پارٹ ون اور پارٹ ٹو کا فائدہ, تو اس کے بعد سے جماعت المسلمین کا فتنہ تھم. یہ ہوتا ہے اتنی محنت کرتے ہیں اور ایک ہوا میں تحلیل ہو جاتے ہیں. یہ جتنے باطل لوگ ہیں نا, یہ جھاگ کی طرح اوپر جاتے ہیں, ایسا لگتا ہے پوری دنیا میں اب یہی چھا جائیں گے, تھوڑے دنوں میں اسی اسپیڈ سے بیٹھتے ہیں یہ. اس لیے ان لوگوں سے زیادہ متاثر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ان باطل لوگوں میں ایک فتنہ بہت اسپیڈ سے پھیلا ہے, وہ ہے قادیانیت کا. اس کے خلاف جتنا کام ہونا چاہیے تھا اتنا ہوا نہیں ہے. ختم نبوت والوں کی عظمت کو سلام کہ انہوں نے بہت محنت کی ہے, مگر ان کا جس طریقے سے ساتھ دینا چاہیے تھا اور جس طرح بہت زیادہ اور بھی ایجوکیٹڈ لوگ اس میں آنے چاہیے تھے,
تو وہ کام ہوا نہیں ہے. تبھی یہ لوگ اور غیر مسلموں جو ریاستیں ان کو بھرپور سپورٹ کر رہی ہیں. خیر, تو ہمیں ابا کا پتہ کیسے چلا؟ لوگوں نے بتایا, بھائی جہاں بھی ملتے ہیں بھائی ابا ہیں. اب اگر ڈی این اے ٹیسٹ کرانے کے کوئی جائے گا تو ابا اس کو جان سے مار دے گا, بولے گا کمبخت تو تفتیش کر رہے ہیں میرے بارے میں. اسی طرح اما کا بھی بچپن تو یاد نہیں ہوتا نا کسی کو, کیا خیال ہے کہ اما کون تھی؟ تو بس سب دیکھ رہے ہیں یار یہ ہمیں گود, حالانکہ سوتیلی مائیں بھی تو گود میں اٹھاتی ہیں. تو اب اس میں تفتیش کی ضرورت نہیں ہے, یہ ہے نقلی دلیل مگر بدی ہی ہے. بدی کیا مطلب؟ اتنے سارے لوگ غلط بات پر جمع نہیں ہو سکتے. اتنے سارے لوگ غلط بات پہ اس وقت تو جمع ہو سکتے جب ان کا کوئی مفاد ہو. کوئی مفاد بھی نہیں ہے تو پھر اتنے سارے لوگ غلط بات پہ جمع نہیں ہو سکتے, اتنے سارے لوگ جھوٹ نہیں بول سکتے. اس لیے فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی میاں بیوی کسی گھر میں رہتے ہیں, ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹس نہیں ہیں, کوئی گواہ نہیں ہیں, لیکن لوگوں میں شہرت ہو گئی کہ یہ کیا ہے میاں بیوی, تو بس اتنی شہرت کافی ہے. اتنی شہرت کیا ہے؟ اب یہ نہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں میاں یہ بیوی ہے تو آپ کو کاغذ دکھاؤ. حکومت تو کاغذ اس لیے مانتی ہے نا کہ وہ پڑوسیوں سے بار بار تھوڑی آگے پوچھے گی, نادرا والے تھوڑی آگے پوچھیں گے, بھائی ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں تو انہوں نے پھر ڈاکومنٹیشن کا سسٹم رکھا ہوا. ورنہ عام آدمی کے لیے اتنا کافی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہے بھائی میاں بیوی, بس اتنا کافی. اور اب جب نکاح کے کاغذات نہیں بنا کرتے تھے اس وقت یہی سسٹم ہمیشہ سے چلتا چلا رہا, بھائی لوگ جن کو میاں بیوی مانتے ہیں تو ہم بھی ان کو کیا کہتے ہیں میاں بیوی. ان پہ کوئی تہمت نہیں لگا سکتا, وہ تہمت لگائے گا تو تہمت لگانے والے کو کوڑے لگیں گے. تو یہ دلیل ہے بدی ہی ہے مگر ہے نقلی, عقلی نہیں ہے, کیونکہ پبلک کے کہنے سے ہمیں پتا چلا ہے. اور کچھ دلائل ایسے ہوتے ہیں جو نقلی ہوتے ہیں مگر نظری ہوتے ہیں, بدی ہی نہیں ہوتے. جیسے ابھی سلیم کباڑیے کی طرف آ جاتے ہیں, غفار بھائی نے کہا کہ سلیم کباڑیے نے مجھ سے 1,00,000 روپے لیے. جج بولتا ہے کہ دلیل لے کر آؤ کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں. دو گواہ لے آیا. کون لے کر آیا؟ غفار بھائی. دو گواہ لائے, دو گواہ کہہ رہے ہیں ہاں جی انہوں نے 1,00,000,000 لیے ہیں. تو جج محض گواہوں کے آتے ہی فیصلہ نہیں کر دے. جج بولے گا یہ ایسا تو نہیں کوئی اس کے چاچے مامے ہوں, ہیں بھائی ان کا کوئی مفاد ہو, اس نے ان سے پیسے بولو یار کھائے ہوئے ہوں, جھوٹے گواہ ہوں, تو اس وہ جرا کرے گا. وہ کیا کرے گا؟ جرا کرے گا, دیکھے گا, اور اطمینان کے لیے مزید گواہ بھی طلب کر سکتا ہے کہ یار اور 8-10 لے کر آؤ. تو یہ دلیل نقلی ہے مگر نظری, بدی ہی بولو نا یار نہیں. تو یاد رکھو یہ جو جہنمی کہیں گے لو کننا نسمع او ناقل, ہم سنتے یا سننے کا کیا مطلب؟ دلیل نقلی پہ غور کرتے اور نقل کو سنتے, یا عقل سے کام لیتے دلیل عقلی میں غور کرتے, دونوں میں سے کسی بھی میں بھی غور کر لیتے تو یہاں تک نہیں پہنچتے. نہ ہم نے نقل کو سنا کہ پیغمبر کیا کہہ رہے ہیں اور پیغمبروں سے نقل کرنے والے علماء کیا کہہ رہے ہیں, نہ کبھی ہم نے ان کو غور سے سنا, مولویوں کی مخالفت میں ہی زندگی گزر گئی. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ علماء کے بیانات جا کے سنے تسلی سے بیٹھے ان کے بابا, دور دور سے مولوی ایسے ہوتے ہیں, مولوی یوں ہوتے ہیں, مولوی لڑائی کرواتے ہیں, مولوی اختلافات کرواتے ہیں, ابے ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے, تو لاؤڈ اسپیکر پہ پہلے جھگڑتے تھے اب سب کے ہاتھ میں لاؤڈ, یہی ہے لوگوں کے اعتراضات. سنا ہی نہیں اور عقل سے بھی کام کہ خود سوچ لیتے, دودھ میں غور کرتے, شہد میں غور کرتے, ستاروں سیاروں میں غور کرتے, کائنات کی وسعتوں میں غور کرتے, انسان کی باڈی میں غور کرتے. وفی انفسکم, اللہ کہہ رہے تمہیں تمہارے اندر بہت سارے دلائل رکھ دیے ہم نے, اپنی ذات میں غور کرو گے تو تمہیں اپنی ذات میں اللہ کا وجود نظر آئے گا. اور جب اللہ تک پہنچو گے, پھر اللہ تک پہنچنا, پھر اللہ تک جب پہنچ گئے تو یہ تمہیں کسی اور طرف رہنمائی کرے گا پھر وہ, کیونکہ اگر آپ اللہ تک پہنچ گئے تو اتنا کافی نہیں ہے. اللہ کو تو ہندو بھی مانتے ہیں اور عیسائی بھی مانتے ہیں, پھر اللہ کا وجود خود اس بات کی دلیل ہے کہ اس نے اپنے بندوں کو پیدا کر کے چھوڑا نہیں ہے, کیونکہ اللہ ہے اور اس کا بندوں سے کوئی کنیکشن نہیں ہے. یہ والا اللہ, یہ اللہ کو بھی قبول نہیں ہے. یہ ایسے ہی جیسے آپ امریکہ میں گئے, آپ مانتے ہو امریکہ کی گورنمنٹ ہے,
گورنمنٹ کا عوام سے لنک کیا ہے؟ قانون کیا کہنے کوئی لنک نہیں ہے، ویسی گورنمنٹ ہے وہ، وہ گورنمنٹ ہے، وہ حکومت ہے بھائی، تو اس کا کوئی لا ہے؟ لا وہ کچھ نہیں ہوتا بھائی، اپنی منمانی زندگی گزارو، میری مرضی، ریڈ سگنل پہ گاڑی روکوں یا چلاؤں، پولیس والے کو ٹکر مارتا ہوا نکل جاؤں، کسی کو قتل کروں نہیں کروں، جرمانہ ٹیکس یہ سب پھٹیکے میں نہیں جانتا، یہ مولویوں کی، امریکہ کے مولویوں کی کیا ہیں یہ ٹینشنیں ہیں، تو گورنمنٹ چھوڑے گی اس کو؟ بولے گی ایسی گورنمنٹ کا کوئی معنی کیوں جس کو، جس کا کوئی لا ہی نہیں ہے؟ تو اللہ تک پہنچنے کے بعد خود بخود عقل کہے گی بھائی وہ اللہ کا بندوں سے کوئی رشتہ ہے، وہ ایسے ہی عرش پہ بیٹھا ہے بس حکومت کر رہا ہے، اس کا کام کائنات بنانا، انسان کو بنانا اور پھر تماشا دیکھنا کہ بھائی جو مرضی کرتے رہو، ایسا نہیں ہوتا۔ اگر عقل سے کام لیں گے تو یہ بھی دلیل نظری ہے، بدیہی نہیں ہے، بدیہی ہوتی تو سارے گورے مسلمان ہو چکے ہوتے، سارے ہندو مسلمان ہو چکے ہوتے، کیونکہ دلیل نظری ہے، غور کرنا پڑے گا آپ کو، بھائی اللہ ہے تو کیوں ہے، اس کا کوئی بندوں سے رابطہ ہے یا نہیں ہے؟ اگر بندوں سے رابطہ ہے، یقیناً ہے، عقل کہے گی، تو وہ اسلام نے جو کنیکشن بتایا ہے کہ یہ اللہ کے قانون ہے، اس کے علاوہ اگر کوئی قانون ہمارے پاس ہے ہی نہیں تو ہمیں اسلام کو مانے بغیر کوئی چارہ ہے ہی نہیں، اس کے علاوہ تو کسی پاس لا ہی نہیں ہے نا۔ ارے بھائی آپ امریکہ گئے، آپ کو کسی نے بتایا یہاں کوئی گورنمنٹ بھی ہے، کوئی جنگل نہیں ہے، تو پہلے تو آپ اس پہ غور کرو گے واقعی گورنمنٹ ہے یا نہیں ہے، تو آپ دیکھو کہ گورنمنٹ جنگلوں میں نہیں ہوتی، کیا خیال ہے؟ اب تو جنگلوں میں بھی ہوتی ہے، لیکن چلو فرض کرو، آپ کہو گے یار ایک ٹریفک ایک تمیز سے چل رہی ہے بھائی، پولیس والے کھڑے ہوئے ہیں، ہر چیز ایک نظم سے، ہسپتال بنے ہوئے ہیں، تو جہاں بھی مینجمنٹ ہوگی، جہاں بھی یعنی ایک انتظام ہوگا، وہاں کوئی نہ کوئی مینجمنٹ ہوگی۔ تو مان لیا کہ یہاں کوئی حکومت، اس دلیل سے آپ کہاں تک پہنچے؟ حکومت تک پہنچ گئے، بھائی گورنمنٹ ہے یہاں پہ، کیونکہ یہ شہر نہیں ہوتا، ورنہ جنگل بنا ہوتا، جس کی لاٹھی اس کی بھینس، یہ بنا ہوا ہوتا، کوئی حکومت ہے۔ اب جب حکومت ہے تو اس کا کوئی لا بھی ہے یا نہیں؟ اگر عقل سے کام لوگے تو اس بات تک پہنچو گے کہ یقیناً لا ہے۔ امریکہ میں جا کے کیونکہ عقل سے کام لینا پڑتا ہے، آپ کو پتا ہے اگر لا کا انکار کر دیا تو جیل ہو جائے گی، اللہ کو ماننے کے بعد اللہ کے لا کا انکار کرنے پر جیل نہیں ہوتی بلکہ زندگی اور مزے کی ہوتی ہے۔ اس لیے اللہ کو تو مان لیتے ہیں، اللہ کے احکام کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، کیونکہ اس میں خواہشات قربان کرنی پڑتی ہیں، وہاں دلیل نظری میں غور و فکر نہیں کی جاتی۔ میں اپنی بات سمجھا پا رہا ہوں؟ نہیں آ رہی؟ اب آپ یہاں تک بھی پہنچ گئے کہ امریکہ کا لا بھی ہے، یہاں تک بھی پہنچ گئے، اب وہ لا کون سا ہے؟ وہ لا کون سا ہے؟ ایک آدمی کہتا ہے یہ جو تمہیں لا نظر آ رہا ہے، یہ جو وکیل پیش کر رہے ہیں کہ بھائی یہ لا ہے، یہ سگنل توڑو گے اتنا جرمانہ، یہ توڑو، یہ لا غلط ہے، آپ کا صحیح لا کیا ہے؟ وہ کہہ میرے پاس نہیں ہے صحیح لا۔ بھائی صحیح کیا ہے؟ تو دوسرا کوئی پیش کرو نا، جب ہے ہی نہیں تو پھر یہی صحیح ہے بھائی جو وکلا بیان کر رہے ہیں، کیونکہ یہ بھی اگر غلط ہوتا تو پھر گورنمنٹ بتاتی کہ یہ غلط لا پیش کیا جا رہا ہے، ٹیلی ویژن میں اناؤنس ہوتا اصل لا وہ جج کے پاس ہے جو غار سرہ مرہ میں بیٹھا ہوا ہے۔ آئی بات سمجھ میں؟ تو اسی طرح اگر اسلام کو نہیں مانتے، اسلام نے جو قوانین بتایا کہ اللہ ان چیزوں سے خوش ہوتا ہے، ان چیزوں سے ناراض، اسلام کہتے ہیں اللہ زنا سے خوش نہیں ہوتا، اللہ گے میرج سے خوش نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ دیر سے شادی سے خوش، بولو نا، نہیں ہوتا، اللہ بہنوں کی وراثت کھانے سے خوش نہیں ہوتا، بیوی کا مہر دبانے سے خوش نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ باپ کے سامنے اف کرنے سے خوش نہیں ہوتا، ماں کے سامنے اف کرنے سے خوش نہیں ہوتا، اولڈ ہاؤس میں جمع کرانے پر اللہ راضی نہیں ہے، شادی شدہ عورت زنا کرے گی تو اللہ کہتے ہیں پتھروں سے مار کے گورنمنٹ اس کو ہلاک کرے، اتنا بڑا جرم، چوری سے خوش، چوری کرو گے اللہ کہتا ہے، حکومت کو کہتا ہے، آپ خود سے نہ حرکتیں نہ شروع کر دیں، حکومت کو کہتا ہے کہ چور کا ہاتھ کاٹو، زانی کو 100 کوڑے لگاؤ چوک میں کھڑا کر کے، داڑھی کاٹنے کی اجازت اللہ بول دے کیوں نہیں بھائی، نہیں معذرت کے ساتھ بھائی جو اللہ کا قانون تو یہی ہے نا، اب کیا کریں، مجبوری ہے، تو میں نے بنایا ہوتا تو میں کہہ دیتا۔ تو اسی طرح اللہ عورت کو بے پردہ گھومنے کی اجازت نہیں دیتا، یہ اللہ کے قوانین ہے، سود کھانے کی اجازت نہیں دیتا، ناپ تول میں کمی کی اجازت نہیں دیتا، نماز قضا کرنے کی اجازت، رمضان میں کھانے کی اجازت
حج فرض ہو جائے اور بیت اللہ کی زیارت نہ کرو، اس کی اجازت نہیں دیتا. سر کے بال جو اونٹ پٹانگ ہیں، آدھا سر گنجا آدھا میں بال، جیسے گورے رکھتے ہیں کٹورا رکھ کے بال کٹا لی، اتنے مختلف قسم کے فیشن، اللہ اس کی اجازت نہیں دیتا. کیونکہ تغیر خلق اللہ، جو انسان کی اللہ نے ایک بناوٹ بنائی ہے، اس میں کانٹ چھانٹ کی اجازت نہیں دیتا. اللہ عورت کو ناخن بڑھانے کی اجازت فیشن کے لیے نہیں دیتا. اللہ عورت کو آئی بروز بنانے کی اجازت، سب لوگ بول لیں یاد ہو جائے گا، آئی بروز بنانے کی عورت کو اللہ اجازت نہیں دیتا. سمجھ رہے ہو؟ بڑے بھائی کو چھوٹے نابالغ بچے کی وراثت کاروبار میں لگا کے کھانے کی اجازت، ابے قرآن میں خود اللہ نے، میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا بھائی، قرآن میں جہاں بھی یتیم کی بات آئی ہے نا کہ یتیم کا مال جو کھاتے ہیں وہ آگ کے انگارے کھا رہے ہیں، لوگ پتہ کیا سمجھتے ہیں؟ عیدی سینٹر میں کسی یتیم کے چپل چرانا مراد ہے یہاں پہ. یتیم کا مال کا مطلب جو عرب کہایا کرتے تھے وہ مراد ہے، کہ جب باپ کی ڈیتھ ہو گئی تو بڑا بھائی چھوٹے بھائی کی وراثت کھا جاتا تھا، کہ میں ہوں نا بھائی، ساری وراثت کھا گیا تو اس کا تھوڑا عید بقرعید پہ کپڑے بنا دیے، کیا خیال ہے بھائی؟ یا بہنوں کی تو اب بھی دبا کے ماشاءاللہ کھائی جا رہی ہے، معاف کرا لیتے ہیں ان سے. اللہ نے یہ تو قرآن میں کہیں نہیں کہا بہنوں سے معاف کراؤ. اللہ نے کیا کہا ہے؟ لِلذَّكَرِ مِثْلُ حَظِّ الْأُنثَيَيْنِ، جتنا تمہیں ملے گا اس کا آدھا کس کو دو؟ بہن کو دو. تو بہت سارا شراب کی اجازت نہیں دیتا، سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اور بہت سا نسل روکنے کی اجازت، اگر رزق کی تنگی کے خوف سے ہو تو نسل روکنے کی اجازت. نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ، تمہیں بھی رزق ہم دے رہے ہیں اور ان کو بھی ہم دیں گے. فیملی پلاننگ کو قرآن پر ترجیح مت دو، اللہ کا غضب آئے گا کہ جس نے تجھے کھلایا ہے، خود تو کھا لیا اللہ کی نعمتیں، اب نئی مخلوق کو روک رہا ہے کہ میری جیب میرے بٹوا نہ کھا جائیں کہیں، یہ میرے پیسے نہ کم ہو جائیں. یہ ہندوؤں پہ یہ چیزیں سوٹ کرتی ہیں. لبرل لوگوں کو یہ کام کرنے دو، ایتھیس لوگوں کو جو ہر چیز میں لاجک دیکھتے ہیں. جب اللہ کا قانون آ گیا تو پھر وہاں آپ کو کس کی ماننی پڑے گی؟ ہاں صحت کے لیے کوئی روک لے وقتی طور پر، وہ ایک الگ بات ہے. تو اب سمجھیں کہ یہ اللہ کے قوانین ہیں جو اسلام نے بتائے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائے، موسیٰ علیہ السلام نے، عیسیٰ، 124,000 پیغمبر جن کی تعلیمات آج تک چلی آ رہی ہیں انہوں نے بتائی. اب ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ کے یہ قوانین نہیں ہیں تو ہم ہندوؤں سے پوچھتے ہیں پھر کیا ہیں؟ تم بتا دو بھائی. عیسائیوں سے پوچھتے ہیں کیا ہیں، یہودیوں سے پوچھتے ہیں کیا ہیں، کسی کے پاس 4-6 باتوں سے زیادہ کوئی تعلیم ہے ہی نہیں. تبھی اسلامی فقہ، اسلامی قانون مدرسوں میں 8 سال پڑھا جاتا ہے، عیسائیت کو 8 سال بولو نا بھائی نہیں، اگر پڑھا بھی جاتا ہے تو قانون نہیں، تاریخی کتابیں. یہودیت کو 8 سال نہیں پڑھا جاتا، ہندو مذہب کو 8 سال نہیں پڑھا، اور اگر پڑھا بھی جاتا ہے تو قانون نہیں ہے کہ یہ جائز ہے یہ ناجائز، یہ الاؤ یہ ناٹ الاؤڈ، یہ ایسا نہیں ہے. وہ پر روحانی چیزیں، جن ہوتے ہیں، بھوت ہوتے ہیں، چڑیلیں ہوتی ہیں، بھگوان یہ اس کی روح اس میں آ گئی، اس چیز کی چیزیں. لا کیا ہے یہ نہیں پڑھا جاتا ہے، پڑھا جب جائے گا جب ہوگا. اور مدارس میں 8 سال اسلامی قانون جو پڑھا جاتا ہے اس کی فنیشنگ پھر مزید 2 سال کی جاتی ہے. جیسے پانی کا فلٹر ہوتا ہے نا، یہ تو کچرا نکالے گا اور یہ والا بوتل کیا کرے گی، اس کو پالش کرے گی اور پھر اس میں ویوز داخل ہوں گی جو جراثیم کو، 3 پروسیس سے گزر کے پھر پانی نکلتا ہے. اس کو کہتے ہیں خاندانی طریقے سے فلٹر ہونا. کیا خیال ہے؟ کیا خیال ہے بھائی؟ تو مدارس میں 8 سال تو پڑھا جاتا ہے، پھر اس کے بعد تخصص کیا جاتا ہے فقہ میں، وہ 2 سال، بعض میں 3 سال، وہ بھی اس قانون کو. پھر اس کی پریکٹس کی جاتی ہے کم سے کم 10 سال. پھر لا پر انسان کو کیا حاصل ہوتی ہے؟ 10 طرز. پھر وہ مفتی بنتا ہے، بشرطے کہ اس کی اپنی مینٹل اپروچ بھی اونچی ہو، ورنہ 20 سال بھی پریکٹس کرتا رہے گا کچھ بھی بن جائے گا، مفتی نہیں بنے گا. مفتی کہتے ہیں جس میں ریسرچ کی صلاحیت ہو، کوئی بھی مسئلہ جب اس کے پاس آتا ہے ریسرچ کر کے جواب دے سکے وہ. یہ صلاحیت انجینئر بننے سے حاصل نہیں ہوتی، اس پہ 10-10, 15-15 سال محنت کرنی پڑتی ہے، پریکٹس کرنی پڑتی ہے ماہروں کی نگرانی میں، پھر لا اور اسلامی قانون پر دسترس حاصل ہوتی ہے. یہ
لو دنیا میں کسی کے پاس نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں جتنے مذاہب ہیں ان میں مذہبی رہنما روحانی پیشوا ہوتے ہیں, مسائل بتانے والے مفتی. کبھی دیکھا ہندو نے پنڈت جی کو فون کیا کہ یہ ایک عدالت نے فیصلہ کیا ہے اکارڈنگ ٹو ہندو مذہب اس میں یہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ وہ کہتا بھائی جو عدالت نے فیصلہ کر دیا, دو چار چیزیں بس بتائی ہیں, اس سے زیادہ نہیں. مفتیوں کے پاس تو میں اگر اپنا نمبر 24 گھنٹے کے لیے کھول دوں تو 24 گھنٹے کالز آتی ہیں, حالانکہ میں کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہوں. میں تو بڑے بڑے علماء دنیا میں موجود ہیں, 24 گھنٹے کال آتی ہیں کیا پوچھنے کے لیے یہ جائز ہے یا ناجائز ہے, یہ الاؤڈ ہے یا ناٹ الاؤڈ ہے, پرمیشیبل ہے یا اس کی پرمیشن ہے یا نہیں ہے, طلاق ہو گئی کہ نہیں ہوئی, وراثت کے مسائل ہیں, خاندانی جھگڑوں کے, اسلام کیا کہتا ہے اس کے بارے میں, تجارت کے مسائل ہیں, اسلام کیا کہتا ہے اس کے بارے میں. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو جب اسلام کے علاوہ کسی اور کے پاس ہے ہی نہیں تو دلیل نظری سے اگر کام لوگے ہیں تو اللہ کے وجود کے بعد اگلا اسٹیپ کیا ہوگا؟ اسلام. بہت مشکل ہے, بہت مشکل. تو جب اسلام تک پہنچ گئے تو امتحان میں آدھے کامیاب ہو گئے. اس کے بعد پھر جب اسلام لے آئے تو پھر عقل سے کام لینا پڑے گا. نقل بھی کہے گی, نقل کا مطلب انبیاء بھی کہہ رہے ہیں, قرآن بھی کہہ رہا ہے, علماء بھی کہہ رہے ہیں کہ بھئی صرف نام کا اسلام کافی نہیں ہے, اب عمل بھی کرو. جب اسلام کو مانتے ہو, عورت مانتی ہے تو پردہ کرے, تو جس میں عقل ہوگی, بلکہ عقل تو سب میں ہے, جو عقل سے کام لے گی عورت وہ پردے تک پہنچے گی, کہے گی واقعی پردہ کرنا چاہیے, نماز پڑھنی. یعنی صرف ایمان لانا کافی نہیں کہ اسلام میں نماز بھی ہے, بھائی جب ہے تو پڑھو نا, اس لیے تھوڑی ہے کہ نہیں پڑھو. ہیں عجیب بات ہے یار, بھائی قرآن میں اللہ نے جو وراثت کے حکام بیان کیے اس لیے کہ نہیں دو؟ ہیں کیا خیال ہے, کیا ہو گیا بھائی؟ اس لیے کہ دو. مزدور کا پسینہ خوش ہونے سے پہلے جو مزدوری دینے کا حکم ہے تو اس لیے کہ نہیں دو؟ کتنا ترساتے ہیں یار جب کسی سے کام لیتے ہیں تو اس کو اس کی اجرت دینے میں. مالک مکان کو کرایہ دینے میں جو کرایہ دار ترساتا ہے نا, اللہ کی پناہ, میں نے دیکھا کرایہ داروں کو. لوگ اکثر یہ کہتے ہیں مالک مکان ظالم ہوتا ہے, میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے زیادہ تر ظلم کرایہ دار کر رہے ہوتے ہیں مالک مکان پہ. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ بھائی پہلی تاریخ کو کرایہ کیوں نہیں دے دیتے؟ جب آپ نے ایک مہینہ مکان استعمال کر لیا تو پہلی تاریخ کو کرایہ آپ کے ذمے ہے کہ بیل بجا کے اس کے گھر جائیں یا اس سے بینک کا اکاؤنٹ مانگے, بتائیں کہاں. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا, مالک مکان خود بیل بجا کے کھڑا ہوگا آپ کے گھر میں, بھائی دے دے یار 15 تاریخ ہو گئی اللہ کا واسطہ. ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ تو اللہ نے تو کہا کہ تباہی بربادی ہے ان لوگوں کے لیے, قرآن میں ہے, وہ لوگ تباہ ہو جائیں جو اپنا حق پورا وصول کرتے ہیں, جب حق دینے کی باری آتی ہے تو ڈنڈی مارتے ہیں. آپ جب ایک مہینہ رہ گئے اس کے گھر میں, اپنا حق لے لیا نا آپ نے, اب کرایہ دینے کی باری آئی ہے تو آپ نہیں دے رہے, اب وہ آئے گا مانگنے اور بیل بجا کے کھڑا ہو اور آپ پتلی گلی سے نکل لو, ترساتے رہو ترساتے رہو. پھر بولو کہ اتنے مالدار ہیں غریبوں پہ ترس ہیں, ہمیں اللہ نے گھر نہیں دیا تو ایک ٹینشن. بھائی جو بھی ہے, جب آپ کا جو ایگریمنٹ ہوا ہے وہ آپ پورا کرو اس, اور گھر کی واٹ لگا دیتے ہیں. میرا کوئی کرائے پہ میں نے گھر نہیں دیا ہوا, کہ اپنے کرایہ داروں کو میں سمجھا رہا ہوں, میں خود کرائے پہ رہتا ہوں. تو اگر میرا ہوتا نا تو پھر آپ کہتے ہیں اپنے کرایہ داروں کو نا ہمارے ذریعے سے سنا رہا ہے, بھائی دے دیا کرو ٹائم پہ کرایہ. اور گھر کی کیا کر دیتے ہیں, واٹ لگا دیتے ہیں, دیواروں پہ اسکریچز نشانات, کنڈیاں توڑ دیں ہیں. ایک ہمارے جاننے والے نے بڑا محنت کر کے بڑا وی آئی پی گھر بنایا اور خالی چھوڑ دیا کیونکہ ان کو ضرورت نہیں تھی. میں نے کہا کرائے پہ دے دو, اب کہہ رہے یار ایسی کی تیسی کر دیں گے کرایہ دار اس گھر کی, میرا دل نہیں چاہتا کسی کو دوں میں, اور واقعی کر دیتے ہیں. ہمارے ایک دوست جب کسی کو گاڑی دیتے تھے تو ہم کہتے ہیں نا بھائی دوسرے کی چیز ہے ذرا احتیاط سے چلانا, کہتے ہیں نا. اب مقولہ بدل گیا, جب آپ اپنی گاڑی کسی کو دیں بولیں اپنی سمجھ کے چلانا بھائی اللہ کا واسطہ. پہلے کہتے تھے یہ پرائی گاڑی ہے تو پرائی چیز ذرا احتیاط سے, اب آپ کیا گاڑی جب کسی کو دیں تو بولیں بھائی
اپنی سمجھ کے چلانا, صحیح ہے نا, ترت تمیز. بارہا تجربہ ہے, آپ کسی کو گاڑی دے دو, بائک دے دو, کچھ نہ کچھ کام لازمی نکال کے آئے گا. جب بھی کسی کو گاڑی دو گے کہیں نہ کہیں سے بجنا, یہ آپ کا تجربہ ہے یا نہیں؟ میرا تو 99.99% تجربہ ہے. خود چلاتے رہو کچھ بھی نہیں ہوگا, جب کسی کو دی آئے گا, بج رہی ہے وہ آواز آ رہی ہے, پتہ نہیں کہاں سے آ رہی ہے, کیا کر کے لایا بھائی تو. ایک دفعہ تو میری گاڑی کوئی لے گیا, ایک لے گیا پھر دوسرا لے گیا, وہ سب طرف سے بج رہی تھی نا, اب پتہ نہیں چل رہا تھا یہاں والی اس نے بجائی ہے یا کس کے کھاتے میں کون سا بجنا ڈالیں. جب دونوں سے رابطے ہوئے, اس نے بجائی ہے, وہ کہہ رہے اس نے بجائی ہے, میں نے کہا بج تو گئی نا. اگر آپ کسی کی گاڑی لے کر گئے ہیں اور وہ بج رہی ہے, بجنا آپ نے شروع کیا ہے, تو مکینک کے پاس لے جانا بھی کس کی ذمہ داری ہے؟ آپ بولو جب میں لے کر گیا تھا اس وقت آواز نہیں آ رہی تھی, اب چونکہ آواز آ رہی ہے تو اس سے پہلے کہ میری تصویر آ جائے, ٹھیک ہے نا, میں اس کو کہاں لے کے جا رہا ہوں. پہلے زمانے میں لوگوں میں اتنی تمیز تھی, جب کسی کی کتاب پڑھنے کے لیے لیتے تھے تو واپسی سے پہلے جھل کرا کے دیتے تھے کہ یار آپ نے ہم پر احسان کیا کہ کتاب ہمیں پڑھنے کے لیے دی, ٹائم پہ واپس بھی کریں گے اور ایک احسان کر دیں گے, اس کی کیا کر لی, اس کی کوٹنگ کرا دی, پلاسٹک کوٹنگ تھوڑا سا. اب آپ کسی کو کتاب پڑھنے کے لیے دیں, گئی. میں نے دعویٰ کیا تھا نا خلافت ملوکیت میں, پرانی میں کچھ اور تھی اور نئی میں تحریف ہوئی ہے, تو لوگوں نے مجھ سے حوالہ مانگا. خلافت ملوکیت کا پرانا ایڈیشن ہماری مسجد کے امام صاحب کے پاس تھا, انہوں نے کسی کو پڑھنے کے لیے دیا, وہ لے کے شارٹ. کتابیں آپ کسی کو امانت دو, واپس نہیں کرے گا, پیسے دے گا تو پھر بھول جائے گا آپ کون ہیں, لینے سے پہلے ایسا لگے گا جیسے اس سے زیادہ محتاج دنیا میں کوئی ہے ہی, لچڑ پنے پہ آ جائے گا, ہائے ہوئے. اور جب دینے کی باری آئے گی تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ سب آداب ہیں جو کس نے سکھائے ہیں. میں کوئی بہت نیک آدمی نہیں ہوں, لیکن ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں جس سے مجھے خود حیرانگی ہوئی. مجھے گھر میں کارپیٹ دھلوانا, وہ جو کمبل دھلوانا تھا, کارپیٹ یا کمبل مجھے یاد نہیں, تو میں ایک جو ڈرائی کلینر ہوتا ہے اس کے پاس چلا گیا, ادھر ہی محلے میں رہتا ہے, اس کو میں نے جا کے بتایا کہ بھائی آپ کل وہ اٹھوا لیں گھر سے, کارپیٹ یا کمبل وغیرہ اٹھوا لیں آپ. اس نے کہا ٹھیک ہے, کل میرے مزدور آئیں گے صبح, وہ کارپیٹ اٹھا کے لے جائیں گے. اگلے دن صبح صبح ہمارا ارادہ بدل گیا اس سے دھلوانے کا, تو میرے تو نارمل, ہمارے حضرت تو بہت سخت ان معاملات میں, میں اس کے گھر چلا گیا, فجر پڑھ کے بیل بجائی, میں نے کہا آپ اپنے مزدوروں کو نہ بلائیں, کیونکہ مجھے یہ تھا کہ یہ تو بلا لے گا پھر واپس بھیجنا پڑے گا, آپ نہ بلائیں, ہمارا ارادہ بدل گیا. وہ اتنا خوش ہوا, کہہ رہا آپ پہلے آدمی ہو جس نے ہمیں تکلیف سے, بولو بھائی, بچایا. کہہ رہے کوئی بھی ایسا نہیں کرتا, اگر اس کا ارادہ بدل گیا تو اطلاع نہیں دیں گے. ارادہ بدل گیا تو بدل گیا بھائی, وہ جب آئے گا تو بتا دیں گے ہمارا ادارہ, وہ مزدور منہ اپنا واپس لے کے جا رہے ہوں گے. تو یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ دوسرے کو تکلیف سے بچانا. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویده, مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. اگر کبھی غلطی ہو جائے تو سوری کرنا کس کی ذمہ داری ہے؟ بولو بھائی, ہماری. غلطی بھی ہوتی ہے. میں نے آج مغرب میں کسی کو ٹائم دیا تھا, میں بھول گیا, وہ آئے مغرب سے پہلے, ملے, یاد بھی دلایا, میں نے کہا بیٹھیں, بٹھایا, پھر میں فرض پڑ گئے چلا گیا. 15 منٹ بعد مجھے یاد آیا کہ یار وہ تو میں نے بندے کو بلایا تھا, 15 منٹ بعد مجھے یاد آیا, اور حالانکہ وہ ملے بھی ہیں, وہ بتا بھی دیا میں آ گیا ہوں, میں نے کہا بٹھا کے بھی آیا, پھر بھول گیا. 15 منٹ گزرے ہیں تو میں گھر سے دور تھا, اب جب دور تھا تو مجھے پتا تھا کہ ان کی کال آ رہی ہوگی, تو 5-6 کالیں میں نے گریوی میں سنی ہے کہ ان کی کون سی ہے, کیونکہ میرے پاس نمبر تو تھا نہیں. پھر وہ اگر موجود ہیں تو ان کو پتا ہوگا, میں نے کم از کم جب آیا ہوں 10 دفعہ ان سے معذرت کی ہوگی, کیونکہ غلطی کس کی ہے بھائی, یہ اس کی ٹینشن تو نہیں ہے نا, وہ تو بیٹھا ہوا ہے, صحیح ہے. اور انتظار کی کوفت بہت شدید ہوتی ہے. ہمارے ہاں الٹا ہوتا ہے, ہم آئیں گے کیا ہو گیا, 15 منٹ بیٹھا نہیں جاتا, ہم لوگ یہ اسٹائل ہے ہمارا نا. وہ اگر غصے سے دیکھے گا نا مفتی صاحب کی طرف یوں کر کے, یار مفتی صاحب 20 منٹ ہو گیا بیٹھو, کوئی اطلاع تو دے دو, کیا ہو گیا, شادیوں میں تو 1-1 گھنٹہ انتظار کر لیتے ہو, یہاں 20 منٹ نہیں بیٹھا جاتا, مسجد میں بٹھایا ہے نا, کوئی توے پہ تھوڑی بٹھا کے گیا ہوں تمہیں.
کوئی توے پہ بٹھا دیا؟ کیا خیال ہے بھائی؟ بھائی کوئی تندور میں بٹھا کے آ رہا ہوں تمہیں میں؟ ہم یہ تو میں نے اپنا ایک واقعہ بیان کر دیا, کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ مفتی صاحب بہت نیک ہیں. ہم سے بھی یہ میں جو اتنی باتیں کر رہا ہوں نا, ہم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں. تو مقصد یہ کہ تکرار ہو جائے تاکہ میری بھی اصلاح ہو جائے, اور ہو سکتا ہے پرانے جاننے والے بیٹھے ہوں بولے یار یہ تو آج تو بڑے نیک نیک بنے ہوئے, تو وہ کیونکہ پرانا دوست سارے راز جانتا ہے. تبھی کسی نے ماہر نے کہا ہے کہ پرانا دوست جب بھی ناراض ہو منا لو, کیونکہ وہ تمہارے سارے راز جانتا ہے. یہ نا اس کو تو لازمی منا لو. تو کوشش تو بہرحال کرنی چاہیے نا, اچھی بات کرے انسان اور کوشش. تو اسلام نے ایک قانون دیا ہے, لا دیا ہے, تو دلیل عقلی اور دلیل نقلی. تو ہم نے پیغمبروں کا سنا بھی ہے. ایسا نہیں ہو سکتا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹے ہوں, کیونکہ اتنے لوگ نقل کرتے آئے ہیں, اتنے لوگ آپ کی صداقت اور آپ کی امانت کسی جھوٹے آدمی کی تعریف کرنے والے اتنے نہیں ہوتے. تبھی تو قرآن نے قسم اٹھائی ہے, نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون. مشرکین کہتے تھے آپ پاگل ہیں, معاذ اللہ دیوانے ہیں. اللہ نے کہا قلم کی قسم اور ان تحریروں کی قسم جو قلم سے لکھی جائیں گی, اے محمد تو دیوانہ نہیں ہے. اس وقت یہ آیت سمجھ میں نہیں آئی تھی مشرکین کے, آج سمجھ میں آتی ہے کہ اگر وہ دیوانے ہوتے تو قلم سے ان کے اقوال اتنے نہ لکھ. دنیا میں سب سے زیادہ کسی کی زندگی پہ لکھا گیا ہے تو وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, جن کی سیرت دنیا میں سب سے زیادہ تعریف اللہ کے بعد اگر کسی کی گئی ہے تو وہ محمد, اور ریٹن تعریف تقریروں میں اس کے علاوہ. دنیا میں کسی کی زبان سے لکھے نکلے ہوئے لفظ کو ریٹن فارم میں اتنی زیادہ تعداد میں اگر لایا گیا ہے تو وہ صرف کون ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کسی کی اداؤں کو اتنا زیادہ ریٹن فارم میں لایا گیا ہے, ادا ہنستے کیسے تھے, چلتے کیسے تھے, کھانا کیسے کھاتے تھے, کیا کھاتے تھے, سب سے زیادہ کس کے بارے میں لکھا گیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. دنیا میں کسی کے قول کو کی حفاظت اتنی مضبوط بنیادوں پہ ہوئی ہو کہ پوری پوری سندیں چلتی ہوں, حدثنی فلان قال حدثنی فلان قال حدثنی فلان قال حدثنی فلان قال سمعت ابا ہریرہ قال سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول, مجھ سے فلاں نے, مجھ سے فلاں نے, مجھ سے فلاں نے. یہ بھی ریٹن فارم میں حدیثوں کی کتابیں, اتنے اقوال کسی کے بھی, کسی دیوانے کو دنیا میں اتنی عزت نہیں ملتی. اگر ملے تو اس کا مطلب یہ ساری دنیا پاگل ہے پھر. کیا خیال ہے بھائی؟ اگر یہ پڑوسی بھی کہہ رہے ہیں آپ کے ابو ہیں, وہ پڑوسی بھی کہہ رہے ہیں آپ کے ابو ہیں, آپ کی امی بھی کہہ رہی ہیں, تو اس کا مطلب یا تو واقعی آپ کے ابو ہیں, ورنہ سب کیا ہیں؟ پاگل ہیں. اور سب پاگل نہیں ہو سکتے بھائی, کیونکہ سب پاگل کا مطلب آپ خود پاگل ہو گئے بھائی. پھر اتنے لوگوں کو پاگل کہنے سے بہتر ہے کہ اس کو پاگل خانے میں, ورنہ پوری دنیا پاگل خانے میں ہوگی, آپ اکیلے گھوم رہے ہو گے کہ میں دنیا میں کیا ہوں. تو بہتر نہیں ہے کہ اس کو اندر کر دو, باقیوں کو کیا کر دو؟ باہر نکال دو. کیا خیال ہے بھائی؟ پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تحریریں محفوظ ہوئی ہیں, جن لوگوں نے نبی کی حدیث کو نقل کیا ان لوگوں کے حالات زندگی بھی ریٹن فارم میں, بولو بھائی, محفوظ. قلم سے ان کی بھی سوانح لکھی گئی ہیں. تو اللہ نے فرمایا قلم گواہی دے گا اور اس کی تحریریں گواہی دیں گی کہ یہ مجنون نہیں ہے. کیا مطلب؟ یہ دلیل نقلی ہے. یہ کتابیں جو صدیوں سے چلی آ رہی ہیں حدیث کی اور آپ کے اقوال کی اور آپ کے اداؤں کی, سب نقل کرتے چلے آ رہے ہیں. نقل کتاب سے بھی ہوتی ہے, ریٹن میں بھی, زبان سے بھی. یہ بھی اس بات کی علامت ہے کہ اتنے سارے لوگ غلط بات پہ جمع نہیں ہو سکتے, جبکہ ان کا مفاد بھی نہیں ہے. مفاد انکار میں ہے, کیونکہ انکار کرو گے تو شراب حلال ہو جائے گی. کیا خیال ہے؟ انکار کرو گے تو نماز کی چھٹی, رمضان کی چھٹی, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانو گے تو 500,000 حج پہ فرض لگانا پڑے گا. کیا 5-6 لاکھ روپے کم سے کم خرچہ ہے؟ داڑھی رکھنی پڑے گی, نماز پڑھنی پڑے گی, زکوٰۃ دینی پڑے گی. مسلمان صدقات و خیرات جو پورے سال کرتا ہے نا, اس کو ایک طرف رکھو اور پوری دنیا کے غیر مسلموں کی جو فنڈنگ ہے ان کو ایک پلڑے میں رکھو, مسلمانوں کی فنڈنگ ہزار ہا گنا بڑھ جائے گی. کیونکہ یہ وہ جو صدقات و خیرات ہے اس کا حکم کون دے رہا ہے؟ اللہ. صرف ایک بقرعید پہ جو مسلمان گوشت جانور ذبح کر کے گوشت کھلاتا ہے نا, وہ ایک طرف, اور غیر مسلموں کے پورے سال کے خرچے ایک طرف رکھو, تو یہ بقرعید پہ جو مسلمان خرچ کر رہا ہے یہ خرچ کیا ہو جائے گا؟ بڑھ جائے گا. پھر زکاتیں جو نکلتی ہیں, صدقہ فطر, پھر وہ بچوں کے صدقے,
ہیں بھائی, اللہ نے مصیبت سے بچا لیا, بھائی غریب کو کھلا دو. پھر چلتے پھرتے ادھر سے دیکھا ہے نا ہم نے, تو بے دینوں کو بھی دیکھا ہے جو مسلمان ہیں, ادھر سے 5 روپے اس کی جیب میں ڈال دیا, اسے 20 روپے اس کی جیب میں ڈال دیا, ادھر سے چپکے سے بھی دے رہے ہیں, علانیتن بھی دے رہے ہیں. اتنا خرچ کیا جا رہا ہے, تو یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر انکار کر دیں تو یہ سارا خرچہ کیا ہو جائے گا, بچ جائے گا. پھر بیوی بچوں پہ بھی خرچ کر رہا ہے مسلمان, یہ ٹینشن ہے. بولو نا یار, بولتے کیوں, ڈرو نہیں. یہ ٹینشن بھی کون اٹھا رہا ہے؟ مسلمان اٹھا رہا ہے. تو پھر اولاد بھی مسلمانوں کی زیادہ ہوتی ہے, تو باپ اپنے بچوں پہ بھی 8-8, 9-9, 10-10 بچوں پہ خرچ کر رہا ہے, غیر مسلم اولاد پہ بھی خرچ. ہاں, ان میں جو بہت ارب پتی ہیں وہ بناتے ہیں ٹرسٹ, میں یہ نہیں کہہ رہا خرچ ایسے کرتے ہی نہیں ہیں, وہ ٹرسٹ بھی بناتے ہیں, لیکن میرے بھائی وہ جو ٹرسٹ بناتے بھی ہیں ان کو پتہ ہے ہمارے مرنے کے بعد کوئی اولاد تو ہے نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, تو کیا کرنا ہے. ہمارے لیے صدقہ مشکل ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے پیچھے اولاد بھی ہے, بیوی بھی ہے, بچے بھی ہیں, اور آگے ان کی ذمہ داری بھی ہے. پھر صدقہ کرو تو پتہ چلے گا, وہ جو ہے نا وہ کون سا سافٹ ویئر کا مالک ہے, بل گیٹ سے پھر پوچھوں گا, وہ رنگی ٹاؤن میں ہسپتال بنا کے دکھا بھائی, تو تیری 4 بیویاں ہوں اور 18 بچے ہوں, پھر بنا کے دکھا کیا خیال ہے, اور تیری آمدن اتنی ہو جتنی مسلمانوں کی ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہا وہ اس نے بنا کے غلط کام کیا ہے, جو اچھا کام جو بھی کرے اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے, لیکن یہی چیز مسلمانوں کے پاس ہوگی تو مسلمان اس سے بھی سخاوت میں آگے ہوگا, حالانکہ اس کے پاس ذرائع اور وسائل کم ہوں گے. تو جب مفاد بھی نہیں ہے پھر بھی نقل کرتے چلے آ رہے ہیں, تو اتنے سارے لوگ جھوٹ پہ جمع نہیں ہو. پھر اس مذہب کی تعلیمات خود ایسی ہیں جو دلیل عقلی ہیں, عقلی دلیل ہیں. تعلیمات میں غور کرو گے تو وہ تعلیمات خود تمہیں لے کر جائیں گی کہ یہ مذہب درست ہے. طہارت سے شروع ہو رہا ہے. آخری بات, بس یہ بیان ختم کرتا ہوں کہ بہت لمبی بات ہو گئی. اسلام شروع کہاں سے ہوتا ہے؟ صفائی سے. تبھی اسلامک لا جو لکھا ہے نا کتابوں میں, چاروں فقہ, حنفی ہوں, مالکی ہوں, شافی ہوں, حنبلی ہوں, سب کا جو باب شروع ہوتا ہے کتاب الطہارہ سے. یعنی بچہ جب اسلامی قانون پڑھتا ہے تو سب سے پہلے کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ لا, طہارت, پاک صاف. غیر مسلم جب اسلام قبول کرتا ہے سب سے پہلے اسلام اس کو کیا کہتا ہے؟ غسل کرو. تو تعلیمات شروع کہاں سے ہو رہی ہیں؟ پاکیزگی. اس دور میں اتنی پاکیزگی کی تعلیم, جب دنیا صفائی کے لفظ سے بھی آشنا نہیں تھی, اور یہ تعلیم دینے والا ایک امی ہے جس نے کسی اسکول میں نہیں پڑھا, کسی یونیورسٹی میں, کسی مدرسے میں, عرب کی ایک بدو قوم میں وہ پیدا ہوا جو لوگ تعلیم اور تہذیب اور تمدن سے کوسوں دور تھے, اور وہ وہاں پانی بھی نہیں تھا. عرب میں آج بھی پیٹرول سستا ہے اور پانی مہنگا ہے, اس دور میں کیا حال ہوگا. اور اس دور میں ان کو 5 ٹائم وضو کرنے کا اور دانت صاف کرنے کا, ناک میں پانی ڈالنے کا, قضاء حاجت کے بعد استنجا کرنے کا, اور ہاتھ پانی میں ڈالنے کا حکم دیا جا رہا ہے. نبی نے فرمایا جب صبح اٹھ کے ہاتھ بالٹی میں ڈالو تو پہلے 3 دفعہ اس ہاتھ کو دھو, اس کے بعد پانی میں ہاتھ ڈالو. عرب کہہ سکتے تھے اتنا پانی کہاں سے لائیں بھائی, کیا خیال ہے بھائی؟ پہلے نبی نے فرمایا ہاتھ کو دھو اس کے بعد, حالانکہ ہاتھ کے گندا ہونے کا یقین نہیں ہے, احتمال ہے کہ رات, حدیث میں آتا ہے اینا باتت یدوہو, اسے پتا نہیں ہے تمہارے ہاتھ نے رات کہاں گزاری ہے, اس احتمال پر کوئی گندگی نہ لگی ہو, فرمایا برتن میں ہاتھ مت ڈالو, پہلے ہاتھ کو 3 دفعہ دھو, اس کے بعد فلا یغمسن یدہو حتی یغسلہا ثلاثا. یہ قدوری جو ہے نا فقہ کی کتاب, اس میں سب سے پہلے یہ مسئلہ بیان کیا جاتا ہے, پانی میں ہاتھ ڈالنے کا طریقہ کیا. یہ عرب کے بدوؤں کو سکھا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پتہ چلا یہ خود نہیں سکھا رہے, کون سکھا رہا ہے؟ اللہ. وسیاب کا فطاہر, اپنے کپڑوں کو پاک رکھو. تو یہ اسلام میں خود غور کرو گے تو یہ دلیل عقلی ہے, جو غور کرنے پر نتیجے تک پہنچو گے, غور نہیں کرو گے تو جس گھر میں پیدا ہو گئے پھر وہی ہو گئے. کیا خیال ہے؟ ہندو ہندو میں پیدا ہو گیا, عیسائی عیسائی میں, وہ کہتا ہم نے, وہ بس ایک ہی جواب ہے, اگر اللہ نے ہمیں مسلمان بنا تو ہندو میں کیوں پیدا کیا؟ ایک عیسائی مجھے کہہ رہا تھا کہ اگر اللہ کو اسلام ہی پسند تھا تو مجھے عیسائیوں میں کیوں پیدا کیا, لہذا میں تو عیسائی رہوں گا. میں نے کہا اس کا مطلب اگر چوروں میں پیدا ہوتے تو کیا رہتے؟ پھر چوریاں ہی کرتے. اگر, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عیسائی چور ہوتے ہیں, یہ مقصد نہیں ہے, مطلب یہ کہ آپ دلیل اس کو بنا رہے ہو کہ میں جس گھر میں پیدا ہو گیا تو بس, ایسا نہیں ہوتا, عقل استعمال کرنی پڑے گی. تو قیامت کے دن
مشرکین یا کافر کیا کہے گا؟ لو کنا نسمع، ہم دلیل نقلی سے کام لیتے، او ناقل یا عقلی سے کام لیتے، تو ہم آج جہنم کی آگ میں نہ جاتے. ہم نے تو دلیل عقلی اور نقلی سے کام تو لیا مگر ان چیزوں میں جن کا تعلق ہمارے پیٹ سے تھا، رس سے تھا، ان میں تو بڑے دلائل کے تانے بانے لگائیں، لیکن جن چیزوں کا تعلق اللہ تک پہنچنے سے تھا اور حق سیدھے راستے کو پہچاننے سے تھا، اس میں ہم نے نہ عقل سے کام لیا اور نہ کانوں کو ہم نے استعمال کیا. تبھی قرآن کہتے ہیں ان کے کانوں میں ٹاٹ لگ گئے ہیں اور ان کی عقلوں پہ پردہ پڑ گیا ہے. کیونکہ کان استعمال کرنا چھوڑ دیں تو سننے کی صلاحیت ختم، اور عقل استعمال کرنا چھوڑ دی تو سمجھنے کی صلاحیت ختم. اللہ تعالی ہمیں اس دن کے آنے سے پہلے سننے کی بھی توفیق عطا فرمائے اور سمجھنے کی بھی. وہ دے دیں سوالات کی پرچیاں. جو حضرات جانا چاہیں جا سکتے ہیں، وقت بہت زیادہ ہو گیا ہے، اور جو بیٹھنا چاہیں وہ بیٹھ بھی سکتے ہیں، لیکن اب آپ کی اپنی مرضی پر ہے. ٹھیک ہے نا، اب یہ بیان ختم ہو گیا کیونکہ وقت بہت زیادہ ہو جاتا ہے، بہت سے لوگ دور دور سے آتے ہیں، پریشان ہو جاتے ہیں. تو جو جانا چاہیں بالکل اجازت ہے، اور جو بیٹھنا چاہیں ان کو بھی اجازت ہے. ہمارے یہاں جب دعوت ہوتی ہے تو کچھ لوگ اکٹھے ہو کر گانا چلاتے ہیں، تو کیا اسی وقت روکا جائے یا موقع دیکھ کے وہاں سے اٹھنا واجب ہے؟ معلوم یہ کرنا تھا کہ قرآن کی روشنی اللہ تعالیٰ نے انسانوں سے مذکر اور مونس کے علاوہ بھی کوئی جنس پیدا کیا یا نہیں، جیسے کہ مخنث، ہجڑا، خسرا وغیرہ پیدا کیے ہیں. بھائی وہ تو نظر آ رہے ہیں، تھوڑے تھوڑے ہیں، زیادہ نہیں ہیں. لوگ کہتے ہیں جب داڑھی فرض نہیں تو اس پر اتنا زور کیوں لگاتا ہے مولوی؟ کیا بغیر داڑھی والا مسلمان جنت میں نہیں جائے گا؟ بھائی داڑھی فرض ہے، نبی کا حکم ہے، خالف الیہود والنصارہ، اعف اللحا وقص الشوارب، حکم دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے. باقی جنت میں نہیں جائے گا یہ نہیں ہم فتویٰ لگاتے، بس یہ کہ برا عمل ہے، باقی اللہ کسی کو بخش دے تو ہمیں کوئی وہ نہیں ہے، لیکن ہے جہنم میں لے جانے والا عمل. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ ایسا ہی ہے جیسے آپ ریڈ سگنل توڑ دیں تو چالان قانون تو یہی کہ کٹے گا، لیکن اگر وزیر اعظم آپ کو چھوڑ دے تو کیا خیال ہے؟ تو اللہ اگر چھوڑ دے تو اچھی بات ہے، لیکن بڑا گناہ ہے. ایک خاتون کا سوال ہے کہ میرے گھر والے مجھے بے پردہ محفلوں میں لے جاتے تاکہ رشتے ہیں میرے لیے. غلط بات ہے یہ. آج کل خواتین ایسا کرتی ہیں، اپنی بچیوں کو بے پردہ محفلوں میں لے کے جاتی ہیں تاکہ لوگ ان کو دیکھیں پھر رشتے بھیجیں. تو یہ طریقہ غلط ہے، رشتے منگوانے کا یہ طریقہ غلط. مفتی صاحب ذہن، پھر اس کا آلٹرنیٹ کیا ہے وہ ابھی ٹائم نہیں ہے. مفتی صاحب ذہن کمزور ہے، کوئی وظیفہ ہے؟ بادام کھایا کریں میرے بھائی. بادام جو ہے نا رات کو پانی میں بھگو کے رکھ دیں، صبح خوب اچھی طرح چبا کے کھائیں. بادام کم چبا کے کھاؤ گے فائدہ نہیں ہے، بہت زیادہ اس کو چبانا پڑتا ہے، اس کا تیل نکال دو پھر بادام کا فائدہ ہے، اور بادام سے بہتر کوئی خشک میوہ ہے نہیں. اتنی اور ہاں، دماغ کے لیے اخروٹ کھائیں. اخروٹ دماغ کے لیے سب سے بہتر میوہ. دیکھو اللہ نے بنائی بھی اس کی شکل دماغ جیسی ہے، دماغ کے لیے اخروٹ کھایا کریں. اور ویسے آج کل جو دماغ کمزور ہے نا، اس کی وجہ اخروٹ کی کمی نہیں ہے بلکہ دماغ استعمال ہی نہیں کرتے. جو چیز انسان کی استعمال نہیں ہوتی وہ کمزور ہو جاتی ہے. آپ چلنا چھوڑ دیں گے تو ٹانگیں کیا ہو جائیں گی؟ کمزور. چاہے روزانہ دودھ پئیں، دہی پئیں، چربی بھی کھائیں تو بھی فائدہ نہیں ہوگا، چلنا پڑے گا. ہاتھوں سے وزن اٹھانا چھوڑ دیں تو ہاتھ کیا ہو جائیں گے؟ کمزور. چاہے کچھ بھی کھا لیں. تو اسی طرح دماغ سے سوچیں گے نہیں، مشکل مشکل چیزیں حل نہیں کریں گے تو دماغ انسان کا سونے لگتا ہے، وہ کام کرنا بولو بھائی چھوڑ دیتا ہے. تو دماغ کو بھی کچھ مفید کاموں میں کھپائیں، سوچیں. کوئی نئی زبان سیکھنے سے دماغ، یعنی اس کی ورزش ہوتی ہے. قرآن حفظ کرنے سے دماغ کی ورزش ہوتی ہے. تو ایسے مفید کاموں میں دماغ کو لگائیں گے تو دماغ جاگتا رہے گا. جو ڈاکٹر ہے نا، جو نفسیات، وہ ایک دماغ کی ورزش بتاتے ہیں، گھڑی کو الٹا رکھ کے دیکھیں ٹائم کیا ہو رہا ہے، تو جیسے نا دماغ لگتا ہے اس میں، اس سے بھی دماغ کی کیا ہوتی ہے؟ ورزش. مگر میں یہ ورزش لوگوں نہیں بتاتا، اس لیے کہ اس سے دماغ کی ایکسرسائز ہوگی مگر حاصل کچھ نہیں ہوگا سوائے ایکسرسائز کے. تو ایسا کام کر لیں جس سے ایکسرسائز بھی ہو اور کچھ. کوئی نئی زبان سیکھ لیں، انگلش لینگویج سیکھ لیں، عربی سیکھ لیں، یا قرآن حفظ کر لیں، تو اس میں دماغ لگے گا تو ایکسرسائز بھی ہوگی اور ڈبل فائدہ ہوگا. کپورے کھانا کیسا ہے؟ جائز نہیں ہے. وہ یحرم علیہم الخبائث، قرآن کہتا ہے خبیث چیزیں تم پر حرام ہیں. بعض حضرات کہتے ہیں کہ کپورے کا قرآن حدیث میں کہیں بھی نہیں ہے. قرآن حدیث میں ہر ہر چیز کا نام لے کے نہیں بتایا گیا کہ یہ کہیں لکھا ہے قرآن میں مکوڑے حرام ہیں، چھپکلی حرام ہیں. تو خبائث جو چیزیں ہیں وہ خود بخود کیا ہیں؟ ناجائز ہیں. تو یہ کپورے بھی کھانے کی چیز نہیں ہے، کیونکہ یہ پیشاب کی جگہ ہے، یہاں پیشاب جمع ہوتا ہے آ کے، اور بھی جو غلیظ رتوبات ہیں.
باقی اس طرح حرام نہیں ہے جیسے کتے بلی حرام ہوتے ہیں, اختلافی مسئلہ ہے تو احتیاط, جیسے جھینگا ہے نا اسی طرح یہ بھی مکروہ تحریمی ہے. اگر یوٹیوب پر فنی ویڈیوز بنائی جائیں تو صحیح ہیں یا غلط؟ اور اس سے فنی ویڈیوز میں اگر کوئی بے حیائی نہیں ہے تو جائز ہے, اور اس سے جو ارننگ ہوگی وہ بھی جائز ہے. مفتی صاحب میں ایک پرائیویٹ ادارے میں ملازم کرتا ہوں, بھائی تھکا ہوا ہوتا ہے نا تھوڑا اسپیڈ میں پڑھ رہا ہوتا ہوں میں, سر ناراض نہ ہوا کریں آپ لوگ. صاحب مجھے کہنا یار سمجھ میں نہیں آتا سوال, تو جواب سے سوال سمجھ جائیں گے خود بخود, جب جواب دوں گا تو سمجھ جائیں, اس سے دماغ کی ورزش بھی ہوگی, بادام کھانے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے. مفتی صاحب میں ایک پرائیویٹ ادارے میں ملازم کرتا ہوں سیٹ ہوں, اور میری 26 سال گھر والے میری شادی کہتے ہیں, ہمارے خاندان میں میری شادی ہے 30 سال سے 25 سال تک, یا پھر کہتے ہیں مطلب یہ ہے کہ میرے گھر والے شادی نہیں کر رہے. بڑا لمبا خط ہے, خلاصہ میں سمجھ گیا, تو بھائی کر کے بتا دو کہ ہو گئی ہے, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں. اگر اپنا کما رہے ہو تو اس گھر والے نہیں کرتے. آج کل کمپیوٹر میں سافٹ ویئر تو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں پاکستان میں, سنیں یہ بڑا گمبھیر مسئلہ, میں نہیں بتا رہا اس کا جواب, اور کچھ الگ چھاؤں میں ملے پھر بتاؤں گا. میں آپ سے بہت متاثر ہوں اور آپ کا شاگرد بننا چاہتا ہوں, مگر میں پورا وقت دین پر نہیں لگا سکتا کیونکہ اکلوتا ہوں. بھائی تبلیغ میں چلے جاؤ. کیا آپ جے ٹی آر میں کسی قسم کا شارٹ کورس وغیرہ کرواتے ہیں؟ ابھی نہیں. آپ تبلیغ میں نکل لو, تبلیغ بہترین خانقاہ ہے, 3-4 مہینے لگاؤ, بہت اچھا ماحول ملتا ہے. کیا یہ بات صحیح کہ پرندے پالنے سے جو آفت آتی وہ ہم وہ لوگوں میں یہ مشہور ہے, ایک سطر پڑھ کے میں سمجھ جاتا ہوں کیا پوچھا ہے. لوگوں میں یہ مشہور ہے کہ ہم جب جانور پالتے ہیں تو جو بلائیں آتی ہیں وہ جانور اپنے اوپر لے لیتے ہیں, یہ غلط ہے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. بلی مری بھی پڑی ہو کہتے ہیں شکر ہے آج ابا مرنے والے تھے لیکن اس کے بدلے میں کون مر گئی؟ بلی مر گئی. تو ایسی بات نہیں ہے. البتہ جانور پالنے سے جو آپ اس کو کھلائیں گے پلائیں گے اس کا ثواب آپ کو ملے گا, اس لیے جانور پالنا چاہیے. لیکن کون سے جانور؟ بلی پالنا بھی جائز ہے. حضرت ابو ہریرہ کا نام ہی ابو ہریرہ, ہرہ عربی میں بلی کو کہتے ہیں, ہریرہ بلی کے بچے کو کہتے ہیں, ان کا نام ہی اس لیے پڑ گیا تھا کہ وہ بلیاں پالتے تھے. تو بلی پالنا بھی جائز ہے, لیکن جب پالنا ہی ہے تو وہ جانور پالیں جس کا انسانیت کو فائدہ ہے. بعض ملکوں میں یورپ کے یہ حکومت کی طرف سے ان کو پروموٹ کیا جاتا ہے کہ آپ مرغیاں بھی پالیں بکریاں بھی پالیں جانور بھی پالیں, کیونکہ یہ 4 قسم کے جانور انسان کے لیے بہت مفید ہیں, ان کی نسل بڑھے گی, ان کو لوگ پالیں گے تو لوگوں کو کیا ہوگا فائدہ. اونٹ گائے بکری اور دمبا اور مرغیاں بھی ہیں, تو یہ پالا کریں, اس میں اللہ نے بہت برکت رکھی ہے. پیغمبروں کی سنت بھی ہے بکریاں چرانا, تو بکری پالیں اس کا دودھ پئیں, دمبی پالیں اس کا دودھ پئیں, اور اس سے بچے پیدا ہوں گے وہ بڑے ہوں گے گوشت کھائیں یا بیچیں. بکرا آپ لے کے پال لیں, 1 سال کے بعد ایسا خاندانی ایسا مہنگے داموں بکتا ہے جیسے کمیٹی نکل گئی ہو آپ کی, بہت فائدہ ہے اس کا. ہمارے ایک دوست ہیں بقرعید سے 2 دن پہلے بکرے کا بچہ خرید کے پالتے ہیں, اور جب بقرعید کا وقت آتا ہے اسے بیچ کے موٹا تازہ بیل لے کر آتے ہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ بکرا اتنا مہنگا بکتا ہے کہ اس میں, ہاں وہ بیل زیادہ خوبصورت نہیں ہوتا, وہ حسن کے پھر ورنہ بہت پیسے ہوتے ہیں نا بقرعید میں بیلوں کے, تو وہ گوشت کے لحاظ سے تو قربانی اچھی ہو جاتی ہے, گھر میں گوشت بہت آ جاتا ہے. تو کچھ بھی کریں قربانی کر دیں اس کی. اور اس کا جانور پالنے کا ایک فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اس سے انسان میں توازو پیدا ہوتی ہے, تکبر ختم ہوتا ہے. تیسرا فائدہ, ایک تو معاشی لحاظ سے فائدہ, دوسرا توازو, تیسرا انسان کو ذہنی سکون ملتا ہے. حقیقت ہے ان جانوروں میں اللہ نے کچھ خاص برکت رکھی ہے. جب آپ پالتے ہیں ان کو کھلاتے ہیں ان کا پیٹ بھرتا ہے ان کا دودھ, تھوڑے دن تو آپ کا 3-piece suit اور ٹائی جب ہوگی تو آپ کہیں گے یہ کیا ہے ایکچولی, یہ میں میری بالکل اس کے خلاف ہے یہ جو ہے نا, یعنی میں اتنا بڑا آفیسر اور یہ بکری کا دودھ نکال رہا ہوں اور یہ, لیکن آپ 1 مہینہ کر کے دیکھیں آپ کو مزہ آئے گا, کیونکہ جو نیچر ہے نا اس کا کوئی آلٹرنیٹ پتہ ہے. جو دماغی مریض ہو جاتے ہیں نا ان کو بعض نفسیاتی ڈاکٹر یہ مشورہ دیتے ہیں کہ آپ بکری پالیں گائے پالیں تاکہ آپ کا دماغ ان چیزوں میں لگے اور ٹینشن آپ کی, ورنہ آپ نہیں پالیں گے نا تو کیا ہوگا, سارا دن یار میں کروڑ کیسے کما لوں, میں کیسے امریکہ چلا جاؤں, اسی میں لگا رہتا ہے آدمی اور وہ دماغ آہستہ آہستہ خراب ہو جاتا ہے. تو ذہنی سکون بھی ملتا ہے. پھر بھی کوئی فرض واجب نہیں ہے, بعض لوگوں کو بالکل بھی شوق نہیں ہوتا, وہ بکری آفت بن جاتی ہے ان کے لیے. ٹھیک ہے, تھوڑا سا خود بھی شوق ہونا چاہیے, نہیں ہے تو پیدا کریں, پھر بھی نہیں پیدا ہو رہا تو رہنے دیں, کوئی فرض واجب نہیں ہے. ایسا نہ ہو کہ لا کے گھر میں لان میں, اور کوئی جگہ بھی ہونی چاہیے اس کے لیے نا, چھت پہ رکھیں, ایسا نہ ہو کہ گھر میں جو ہے نا بیٹھک میں لا کے بھینس کڑی کر دیں تو گھر والوں سے پھڈے ہو رہے ہیں آپ کے, کوئی جگہ بھی ہونی چاہیے کچی.
نہیں ہے تو چھت پہ مٹی ڈال کے بھی کچی جگہ بن جاتی ہے, وہاں بھی پالے جا سکتے ہیں. کیا یہ بات صحیح ہے کہ پرندے بھائی ہو گئی بھائی؟ اگر اسلام میں قبر کے اوپر عمارت کھڑی کرنا منع ہے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کے اوپر عمارت کیوں ہے؟ حضور کی قبر پر عمارت نہیں ہے, عمارت میں حضور کی قبر ہے. حضرت عائشہ کا حجرہ پہلے سے موجود تھا, اس کے اندر قبر بنائی گئی ہے. اور پھر اگر اس کے اوپر عمارت بنائی بھی گئی ہے تو وہ غلط ہے, ہم اس کے جواز کے قائل نہیں ہیں. لیکن چونکہ اس کے گرانے میں بہت بڑا فتنہ ہے, بعض کام یعنی غلط ہوتے ہیں مگر ان کو صحیح کرنے کی کوشش اس سے بھی زیادہ غلط ہوتی ہے. بہت بڑا فتنہ ہے اس کو گرانے میں, کیونکہ وہ یہ سمجھا جائے گا کہ نبی کی توہین ہو رہی ہے. تو اس کو علماء نے سب نے پوری دنیا میں فتویٰ دیا اس کو اب چھیڑا نہ جائے, اس پہ مزید عمارت نہ بنائی جائے, بس جتنا ہے اس کو مزید چھیڑا نہ جائے. اس پہ شاہ فہد کے دور میں پوری دنیا کے علماء جمع ہوئے تھے, تو ان سب کا یہ متفقہ فتویٰ تھا کہ اس کو چھیڑنے کی اجازت نہیں ہے. کیونکہ جیسے بیت اللہ کی تعمیر جو تھی نا, وہ تو حتیم تک ہے, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میں گرا کے تعمیر کروں گا تو اس سے عرب میں کیا ہو جائے گا؟ فتنہ. تو جیسے ایسے نہ, تو بعض چیزیں فتنے کے خوف سے بھی ان کو باقی رکھا جاتا ہے. میرے آفس میں ایک ساری لڑکی جاب کرتی ہے اور مجھ سے ایک سوال بار بار کرتی ہے, حج کے دنوں میں صرف مسلمان ہی مکہ اور مدینہ جا سکتے ہیں, یہ اجازت نان مسلم کو کیوں نہیں ہے اور صرف مسلمان کو کیوں ہے؟ بھائی اللہ کا گھر ہے تو اللہ نے کہا صرف مجھے ماننے والے آئیں گے, جو مجھے نہیں مانتے ان کی انٹری بس اللہ کا نے بنا دیا. مفتی صاحب گناہ نہیں چھوٹ رہے, روز توبہ کرنے پر بھی گناہ ہو جاتا ہے, تبلیغ میں جاؤ 4 مہینے لگاؤ انشاءاللہ گناہ چھوٹ جائیں گے. ماحول بدلنا ضروری ہے, جس ماحول میں گناہ سیکھتا ہے اسی ماحول میں گناہ چھوڑنا مشکل ہوتا ہے, ناممکن نہیں لیکن مشکل ہوتا ہے. اب ایسا نہ ہو کہ جب تک تبلیغ میں نہیں جا رہے تو اور کرتے رہیں کہ چلو اب جب جاؤں گا تو چھوٹ ہی جائیں گے, یہ بھی شیطان دھوکہ دیتا ہے. میں نے جب کسی کو مشورہ دیا تبلیغ میں جاؤ, کہہ رہے جب تک نہیں جا رہے چلو پھر تو چھوٹ ہی جائیں گے نا بعد, یہ شیطان کا دھوکہ ہے. اب بھی چھوڑیں اور ساتھ ساتھ تبلیغ میں جانے کی کوشش بھی شروع کر دیں. اسلام میں استخارہ کی کیا کہ اگر لڑکا لڑکی ایک دوسرے محبت کرتے ہیں شادی کرنا چاہتے ہیں استخارہ صحیح نہ ہے, چھوڑ دیں استخارہ, شادی کرنا چاہتے ہیں شادی کریں. یہ والا استخارہ اسلام میں نہیں جو آج کل مارکیٹ میں چل رہا ہے, جو استخارہ اوریجنل ہے وہ میں نے گوگل پہ مفتی طارق مسعود استخارہ لکھیں گے آ جائے گا, جہاں دل چاہ رہا ہو شادی کرنے کا اگر کوئی اس میں خرابی نہیں ہے صحیح ہے نا تو کر لینی چاہیے استخارہ, چاہے نگیٹو آئے یا پازیٹیو آئے کر لینی چاہیے. جو مولوی صاحب کہنا آپ کا نگیٹو استخارہ آیا ہے تو ان سے بولے جب آپ خود کر رہے تھے تو آپ نے کسی اور مولانا سے پوچھا تھا؟ مفتی صاحب میرا بیٹا آپ کا بیان بہت سنتا ہے لیکن عمل کسی بات پر نہیں کرتا, بد اخلاقی بہت کرتا, بڑوں کا ادب نہیں کرتا, اس کو بتائیں اس کو چترول لگیں گے. اب اس کے اتنا سارا میں نے بیان کیا پھر بھی عمل نہیں کر رہا, تو پھر تفصیل سے یہ ابھی موضوع اس پہ تو بہت لمبی بات ہے کہ اس کی اصلاح کیسے کریں. سفلی عمل اور کالے جادو کیا کہتے ہیں؟ ٹوپی ڈرامہ جادو تو پھر حقیقت ہے لیکن آج کل اتنا نہیں ہوتا جادو جتنا لوگوں نے بنایا ہوا ہے, اس پر میرے بیانات کئی ہو چکے ہیں. جادو کی حقیقت یہ سرچ کریں, روحانی علاج والوں کا علاج وہ بھی سرچ کریں آپ. ایک دفعہ میں جہاز میں وہ دبئی جا رہا تھا تو میرے ساتھ ایک صاحب بیٹھے ہوئے, انہوں نے میری پگڑی وگڑی دیکھ کے مجھے سمجھے کہ روحانی علاج کریں گے یہ, تو مجھ سے کہنے لگے مجھے یہ پریشانی ہے آپ روحانی علاج کرتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں. میں نے کہا یوٹیوب پہ میرا پورا ایک بیان ہے اس پر. اس نے کہا وہ کیا ہے اس کا نام بتایا. میں نے کہا اس کا نام ہے روحانی علاج والوں کا علاج. کس کا؟ روحانی علاج. میں نے کہا میں اسپیشلسٹ ہوں, جو روحانی علاج والے ہیں نا ان کو میں سیٹنگ پہ لے کر آتا ہوں. آپ کے بیانات سے اللہ آپ کو جزائے خیر. میرے والد صاحب کا وہ نماز پڑھے تو بہت ہی اسلام سے بھی, میں بھی آپ کے بیانات مولوی بننا چاہتا لیکن والد صاحب نے کہا تم مولوی نہیں بنو ورنہ طالبان بن جاؤ گے. گھر سے پریشر تھا اب نماز پڑھتا ہوں, پابندی نہیں ہوتی. کچھ ایسا بتائیں کہ بھائی والد صاحب سے بحث نہ کیا کریں, ان کو محبت سے نماز کا سمجھائیں, مان جائیں ٹھیک ہے, نہیں تو بس ان کے لیے دعا کریں یا علماء کے بیان لگا دیا کریں گھر میں اونچی آواز سے, اتنا نہیں کہ وہ شور ہونا شروع ہو جائے. تو بس تھوڑی تھوڑی بات نصیحت کان میں پڑے گی اسی سے, اور خود بھی نماز تو پڑھنی پڑے گی. مرد کے لیے لال پیلا نیلا امامہ باندھنا جائز ہے؟ بھائی جس طرح کا امامہ باندھنا چاہیں باندھ سکتے ہیں, بشرطے کہ آدمی عجیب سا نہ لگے. وہ ایک ہمارے دوست تھے, ان کو ٹوپیاں خوبصورت خوبصورت ٹوپیاں پہننے کا بہت شوق تھا, تو بڑی چمکیلی بھڑکیلی شیشے لگی ہوئی ٹوپیاں لا کے پہنتے تھے وہ. تو مجھے بڑا غصہ آتا تھا یار یہ کیا پہنا ہوا ہے. تو کہتے کیا یہ ٹوپی اچھی نہیں ہے اتنی خوبصورت اتنی مہنگی ٹوپی ہے؟ میں نے کہا ٹوپی کے لیے اچھا ہونا کافی نہیں ہے, ٹوپی پہن کے بندہ اچھا لگے یہ ضروری ہے. لوگ ٹوپی کے حسن دیکھ رہے ہوتے ہیں کتنی خوبصورت, یہ نہیں دیکھتے کہ بھائی یہ جب آپ اپنے سر پہ رکھو گے تو ٹوپی تو اچھی لگے گی مگر اس میں آپ اچھے. دیکھو لڑکیوں کے دوپٹے بھڑکیلے چمکیلے کتنے اچھے ہوتے ہیں,
اب اتنا خوبصورت دوپٹہ, اس پہ چمک پٹیاں لگی ہوئی ہیں, بہت خوبصورت. آپ نے کہا کہ اتنا خوبصورت ہے تو آپ اپنے اپنے اوپر رکھ لیا. تو بھائی وہ دوپٹہ پھر بھی اچھا لگے گا, جو بھی دیکھے گا کہ وہ کتنا خوبصورت دوپٹہ, مگر بولے گا آپ اس دوپٹے میں اچھے نہیں لگ رہے. تو پگڑی میں بھی جتنی بھی خوبصورت بھڑکیلی چمکیلی ہو, یہ دیکھو کہ یہ آپ پہ سوٹ بھی کر رہی ہے کہ نہیں کر رہی. تو رنگین عجیب کالی پیلی نیلی کلر کی, کالی تو پھر بھی اچھی ہے, وہ تو پہننا ثابت بھی ہے. تو اس طرح گہرے کلر کی جو کپڑے بھی مردوں پہ اچھے نہیں لگتے, کیا خیال ہے؟ میں ایک اسٹوڈیو میں جاتا تھا تو انہوں نے جو بیک گراؤنڈ میں جو دیوار تھی نا, وہ اس پہ نیلے پیلے کلر لگا دیے نا, تاکہ وہ بیک گراؤنڈ بہت اچھا ہے. میں درس قرآن دے رہا ہوں اور پیچھے بیک گراؤنڈ نیلے پیلے. تو ایک صاحب کا میرے پاس میسج آیا, مفتی صاحب یہ ایسا لگتا ہے آپ نے اپنے پیچھے جو ہے نا گولے گنڈے کی دکان کھولی ہوئی ہے. کیا لگتا ہے آپ نے اپنے گولے گنڈے کی؟ تو میں نے جا کے دیوار دیکھی تو مجھے ایسا ہی لگا. میں نے ان سے بولا بھائی اس گولے گنڈے کی دکان کو یہاں سے کیا کرو. تو اس نے کہا اتنا پیسہ میں نے خرچ کیا نیلے پیلے. میں نے کہا یہ دیوار تو اچھی لگ رہی ہے مگر اس کے سامنے بیٹھا ہوا میں اچھا نہیں لگ رہا. تو پگڑی میں, لباس میں, ہر چیز میں صرف اس کا حسن نہیں دیکھنا چاہیے, یہ دیکھنا چاہیے آپ بھی اس میں اچھے لگیں گے. کہ جیسے ایک لطیفہ سنا دوں بس آخری, پھر اس کے بعد آپ جائیں چھٹی ہے. وہ ایک آدمی نے اپنی بیوی سے کہا, وہ اس کو بیوی اچھی نہیں لگتی تھی. تو ایک دن بیوی نے خوب میک اپ کیا, بہت ڈسٹیمپر کے ڈبے خالی کیے اور بڑی خوبصورت ساڑی پہنی, بڑی خوبصورت چوڑیاں اور بالیاں اور بہت لش پش بن کے آ گئی. تو میاں نے کہا بھائی کیا خوبصورت چوڑیاں ہیں بھائی, واہ واہ واہ. بیوی بڑی خوش کہ آج تو میاں کو میں کیا ہو گئی, پسند آ گئی. کہہ رہے واہ کیا خوبصورت بندے ہیں بیگم. وہ کہہ رہی جی بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو. کہہ رہے بیگم کاجل بھی بڑا لش پش. کہہ رہی جی بہت شکریہ, تھینک یو جی. بیگم آج پازیب بھی بڑی خوبصورت ہے, تھینک یو. آج تو ساڑی بھی بڑی خوبصورت ہے جی, تھینک یو جی. اچھی پھر بھی نہیں لگ رہی. کہتے ہیں مگر یہ ساری چیزیں اچھی پہنی ہوئی ہیں مگر تو اچھی. تو اس لیے کہتے ہیں نا فیشن ہر آدمی پہ, تو اس لیے تو بیوٹی پارلر بنے ہیں کہ ہر ڈسٹیمپر ہر ایک کے لیے نہیں ہوتا. سمجھ رہے ہو؟ اللہ تعالیٰ سمجھنے کے عمل کے. بہت ہو گیا یار. سبحانک اللہ وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. اللهم صل على سيدنا محمد, يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبي. اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں. جزاک اللہ. مفتی طارق مسعود صاحب کے لائیو بیانات سننے کے لیے facebook.com/MuftiTariqMasood کو فالو اور لائک کرنا مت بھولیں, اور ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے صدقہ جاریہ میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں.